साथ खड़े थे, ये आज भी कायदे आजम की उस इस्लामी फिक्र के साथ खड़े हैं, ये कल भी कायद के फिक्र के दिफा के लिए कुर्बान हो गए थे, हम आज भी कायद के पाकिस्तान के दिफा के लिए, कायद के नजरिए के दिफा के लिए हमें कुर्बान होना पड़ा, हम कुर्बान हो जाएंगे लेकिन पाकिस्तान की उस अजमत का दिफा करेंगे जो हमें हमारे कायद ने सौंपा। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله يا محبوب الله يا محمد رسول الله صلى الله عليك وسلم انتهائي واجب الاحترام حضور جانشین سلطان الفقر قائد ما مرشد ما سرپرست اعلیٰ اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم اللہ عارفین حضور حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب سجادہ نشین آستانہ عالیہ شہباز عارفاں حضرت سخی سلطان محمد عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دربار عالیہ سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ تمام مشائخ عظام علماء کرام میرے معزز و محترم بھائیوں بزرگوں دوستوں حاضرین ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دنیا کو ہے پھر مال کا اے روح و بطن پیش اور تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا اللہ کو پا مردی مومن پہ بھروسہ ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا اور دین ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ پھر اسی تجدید عہد کے لیے پھر اسی عزم عمل کے لیے پھر اسی تجدید عمل کے لیے ہم سب اکٹھے ہیں اپنے قائد کے روبرو اپنے مرشد کریم کے روبرو کیونکہ ہمیشہ سے اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم اللہ عارفین یہی پیغام دے رہی ہیں
کہ حضور سلطان الفقر ششم بانی اصلاحی جماعت و بانی عالمی تنظیم اللہ عارفین حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کا پیغام اس کا دائرہ کار صرف ایک حلقہ مریدین تک نہیں ایک طبقہ فکر تک نہیں ایک مسلک یا ایک مذہب تک نہیں بلکہ اس کا دائرہ کار اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیدا کردہ تمام اس مخلوق پہ ہے کہ جو عقل رکھتی ہے شعور رکھتی ہے اور ان مخلوقات پہ بھی ہے جو عقل نہیں رکھتی اور شعور نہیں رکھتی اور اس لیے یقیناً اور بلا شک اور بلا شبہ آپ جس تحریک سے وابستگی کا مظاہرہ فرمانے کے لیے یہاں پہ تشریف لائے وہ تحریک وہ تنظیم وہ جماعت کسی تشدد پر کسی تعصب پر یقین نہیں رکھتی بلکہ اسلام کی آفاقیت اور اسلام کی عالمگیریت کے تحت وہ آفاقی امن اور عالمگیر امن کی داعی ہے اور اگر ایک جملے میں بلکہ ایک حرف میں اگر اسلام کے پیغام کا اصل مغز اور اصل نچوڑ بیان کیا جائے صرف ایک لفظ کے اندر تو وہ ایک جامع اور کمپریہنسو لفظ جو ہے وہ عالمگیر امن ہے یعنی یونیورسل پیس یہ اسلام کی تمام تعلیمات کا ماخذ تمام مباحث کا نچوڑ اور تمام مقاصد کا لب لباب ہے اسلام کا اور اگر آپ اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم العارفین کے مقاصد کو اس کی غرض و غایت کو اس کے مشن کو اس کی تعلیمات کو اگر آپ ایک لفظ میں سننا چاہیں تو وہ ایک لفظ یہی ہوگا عالمگیر امن اور الحمدللہ ہم اس جماعت کے ساتھ وابستہ ہیں اس تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں کہ جو تحریک اس عالمگیر امن کا پیغام دیتی ہے اس عالمگیر امن کا درس دیتی ہے اور اس عالمگیر امن کو قائم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں راستہ دکھایا اپنی کتاب کے ذریعے وحی کے ذریعے الہام کے ذریعے اپنے انبیاء کے ذریعے جو صحیفے لے کر آئے جو کتابیں لے کر آئے جو وحی لے کر آئے جو الہام لے کر آئے اور ان تمام انبیاء کی خدمات سر انجام ہوتی رہیں اور بالآخر نبی آخر الزمان خاتم الانبیاء امام الانبیاء سید المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کائنات میں جلوہ فرما ہوئے آپ کی بعثت ہوئی آپ کا جب ظہور ہوا اور آپ نے جب اعلان نبوت فرمایا تو اللہ تبارک و تعالی نے پھر اسی راستے کی طرف مسلمانوں کو گامزن ہونے کا حکم دیا اور اسی طرف مسلمانوں کو اور عالم انسانیت کو اپنا سفر جاری رکھنے کا حکم دیا کہ یہ تمہارا راستہ ہے اور اس راستے پہ تم چلتے جاؤ
اور میں ایک گزارش ابتدائی عرض کر دوں کہ آپ اگر اسلام کی تحریک کو دیکھیں, انبیاء 124,000 کم و بیش انبیاء ہیں, جن میں کم و بیش 70,000 صرف بنی اسرائیل کے اندر آئے, اور دنیا کے تمام خطوں میں, دنیا کے مختلف ممالک میں انبیاء کا ظہور ہوا. ان تمام نے دین کے ارتقائی مراحل کو طے کیا, اور ہر نبی دین کے ارتقائی مرحلے کو طے کرتا جاتا, اس کا ایولوشن کرتا جاتا, اور دین کی تکمیل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ خوشخبری دی, الیوم اکملت لکم دینکم, یا رسول اللہ ہم نے آپ پر آج دین کو مکمل کر دیا. اور دین مکمل ہو گیا. اب دین کے مکمل ہونے کے بعد جو دین کا ایولوشن ہو رہا تھا, جو دین کا ارتقاء ہو رہا تھا, اب وہ ارتقاء مکمل ہو چکا دین کا. اب اس ارتقاء کے بعد دین کے نفاذ کی بات شروع ہوئی. یوں تو دین کا نفاذ سیدنا آدم علیہ السلام سے ہی شروع ہوا, لیکن جو وہ اپنے پورے جذبے کے ساتھ, اپنی پوری اسپرٹ اور اپنی پوری روح کے ساتھ جب وہ تحریک سامنے آتی ہے نفاذ دین کی, تو وہ ہمیں اس خطبہ حجت الوداع کے اندر نظر آتی ہے کہ جس میں حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کے امن کے لیے ایک عالمگیر منشور ارشاد فرما دیا. اب اس کے بعد مرحلہ شروع ہوا نفاذ دین کا, کہ جو چیز حضور لے کے آئے, جس کا ارتقاء 124,000 کم و بیش انبیاء کرتے رہے, اب اس دین کو نافذ کیا جائے تاکہ دنیا کو امن کی ضمانت فراہم کی جا سکے, دنیا کو سکون کی ضمانت فراہم کی جا سکے, دنیا کو استحکام کی ضمانت فراہم کی جا سکے, دنیا کو سٹیبلٹی اور سولیڈیریٹی کی ضمانت فراہم کی جا سکے, اور دنیا کو ایک ایسا کنبہ بنا دیا جائے, ایک ایسا گھر بنا دیا جائے کہ جس گھر کے اندر نوحے نہ پھوٹیں, جس گھر کے اندر تبسم پھوٹے, جس گھر کے اندر مرثیے نہ پڑھے جائیں, جس گھر کے اندر خوشی کے گیت گائے جائیں, اور وہ گھر اللہ کی امان میں رہے, وہ گھر اللہ کے تحفظ میں رہے, وہ گھر اللہ کے تحفظ کی ضمانت میں رہے. اور وہ اسی صورت میں ممکن تھا کہ یہ دنیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عالمگیر امن کے مشن کے اوپر لبیک کہہ دے. اور جب ہم دیکھتے ہیں اس تحریکی نقطۂ نظر سے, اس کو حضور سلطان الفقر کی اس تحریک کو, اور آج حضور جانشین سلطان الفقر حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب آپ کی قیادت میں آگے بڑھتے ہوئے اس کاروان کو, تو اس میں ہمارے پاس دو مختلف زاویہ ہائے نظر ہیں دیکھنے کے لیے, اور دونوں زاویہ ہائے نظر, میری یہ بات بالخصوص اپنے نوجوان بھائیوں سے اور اپنے تحریکی ساتھیوں سے ہے, کہ وہ دونوں زاویہ ہائے نظر جب ہم اسے اپنے تحریکی نقطۂ نظر سے دیکھتے ہیں تو وہ ایک ہی ڈائریکشن میں جاتے ہیں, وہ ایک ہی سمت میں سفر کرتے ہیں. ایک ہماری تحریک کا ملی یا عملی یا تحریکی نقطۂ نظر ہے, دوسرا ہماری تحریک کا روحانی عملی نقطۂ نظر ہے. اور دونوں کی قیادت کو دیکھیے جن پہ ہم یقین رکھتے ہیں, دونوں کی وہ قیادت جس پہ ہم یقین رکھتے ہیں. اگر آپ اپنی روحانی فکر کی طرف دیکھیے تو وہ آپ سے کیا چاہتی ہے, نفاذ دین, نفاذ شریعت, نفاذ قرآن اور نفاذ سنت, یہ آپ سے چاہتی ہے. اور نو مئی 2011 کو میں نے آپ تمام تحریکی ساتھیوں کے سامنے ایک سوال رکھا تھا کہ آپ اپنے سلسلے میں دیکھیے جس میں
آپ روحانی تجدید عہد رکھتے ہیں یعنی روحانی بیعت رکھتے ہیں, آپ اس میں دیکھیے کہ وہ تحریک آپ کو کس طرف رہنمائی کرتی ہے اور کس طرف آپ کو لے کے جاتی ہے. کیا آپ نے اپنے مرشد کریم اور اپنے قائد محترم کا کوئی ایک عمل, کوئی ایک قول, کوئی ایک فعل ایسا دیکھا ہے جو قرآن سے متصادم ہے یا سنت سے متصادم ہے یا شریعت سے متصادم ہے؟ کیا آپ نے میرے جن ساتھیوں اور جن بھائیوں نے حضور سلطان الفقر ششم حضرت سلطان محمد اصغر علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, آپ کا کوئی عمل, کوئی قول, کوئی فعل ایسا دیکھا جو قرآن یا سنت سے متصادم ہو, یا کوئی ایسا موقع, کوئی ایسی محفل جس میں آپ نے نفاذ دین اور نفاذ عمل کے اوپر آپ نے تلقین نہ فرمائی ہو؟ اور آپ اس سے آگے جائیے اپنی روحانی نسبت میں, میرے وہ بزرگ اور میرے وہ دیرینہ ساتھی اور میرے وہ محسنین کہ جنہوں نے حضور شعباز عارفہ حضرت سخی سلطان محمد عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ آپ کی زیارت کی اور آپ کی صحبت اور آپ کی مجلس جنہیں نصیب رہی, کیا ایک عمل بھی حضور شعباز عارفہ حضرت سلطان محمد عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا آپ نے ایسا دیکھا کہ جو شریعت سے متصادم ہو؟ ایک مستحب بھی شریعت کا آپ کی ظاہری حیات مبارکہ میں ترک نہیں ہوا؟ آپ اس سے آگے جائیے, حضور شعباز عارفاں سلطان عارفاں حضرت سلطان سید محمد بہادر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کی ذات گرامی کو دیکھیے, کیا وہ منبع شریعت نہیں تھی؟ کیا وہ پیکر شریعت نہیں تھی وہ ذات, وہ ہستی؟ آپ کے ظاہری لباس سے, آپ کے ظاہری وجود مبارک سے, آپ کی ظاہری صورت مبارک سے لے کے آپ کے باطن کی عمیق گہرائیوں تک ایک لمحہ یا ایک مرحلہ آپ کی حیات طیبہ کا ایسا نہیں کہ جس میں آپ نے شریعت کو ترک فرمایا ہو یا اس کو ترک کرنے کا کوئی راستہ بتایا ہو, آپ نے سختی سے اس کے اوپر کار باندھ رہے ہو. اور پھر آپ آگے آئیے اپنی روحانی نسبت میں حضور سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ پر, کہ حضور سلطان العارفین نے اتنا واضح طور پر کہا کہ ہر مراتب از شریعت یافتم پیشوائے خود شریعت ساختم, کہ میں نے ہر مرتبہ شریعت سے حاصل کیا اور شریعت ہی کو اپنا پیشوا بنائے رکھا. اور پھر آگے جائیے آپ اپنی اس روحانی نسبت میں, اپنی تحریک کے اس روحانی وابستگی میں حضور غوث العظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کو پتا ہے حضور غوث پاک کا لقب کیا ہے؟ محی الدین, دین کو زندہ کرنے والا. کہ جب مختلف الحاد ٹوٹ چکے تھے اور بغداد کے گلی کوچوں میں الحاد دندناتا پھرتا تھا, کبھی کوئی فرقہ جنم لیتا, کبھی کوئی بحث جنم لیتی, کبھی کوئی ایشو چھڑتا, کبھی کوئی مناظرہ ہوتا, اس تمام الحاد کو اگر کسی نے آ کے بغداد سے مٹا دیا اور اسے ختم کر دیا تو وہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابرکات تھی, جسے آپ کے عہد کے علماء نے, آپ کے عہد کے فقہا نے, آپ کے عہد کے محدثین نے, آپ کے عہد کے مفسرین نے, آپ کے عہد کے صاحبان بصیرت نے آپ کو محی الدین کا لقب عطا کیا, کہ یا حضور آپ نے دین کو زندہ کیا جبکہ لوگ یہاں پہ دین کا جنازہ نکالنا چاہتے تھے. اور پھر حضور غوث پاک سے آپ آگے جب جاتے ہیں تو خلفائے راشدین سے ہماری روحانی نسبت بنتی ہے. تو خلفائے راشدین کی پوری کی پوری تحریک کس بات کے اوپر تھی؟ نفاذ دین کے اوپر تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ
مسجد نبوی کے ستون سے اوٹ لگا کے کھڑے ہیں، آنکھیں بند کر کے کھڑے ہیں، حضور تشریف لاتے ہیں، حضور فرماتے ہیں عمر کیا سوچ رہے ہو؟ یا رسول اللہ میں سوچ رہا ہوں کہ کون سا ایسا طریقہ ہو سکتا ہے کہ آنے واحد میں پوری زمین کے اوپر آپ کے دین کا نفاذ کر دوں. اور پھر ہماری نہیں، تمام عالم اسلام کی روحانی مرکز اور محور حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. آپ نے جس دین کی بنیاد رکھی، آپ کا مقصد اس دین کا عملی نفاذ تھا. اور پھر قرآن حکیم کو دیکھیے، قرآن حکیم نے بھی ہمیں اسی عمل کے اوپر کاربند رہنے کا حکم دیا. اور پھر آئیے آپ اپنی ملی زندگی کے حوالے سے کہ جن شخصیات کی عملی زندگی کے اوپر اور جن شخصیات کی فکر کے اوپر ہم اپنی ملی سوچ کو، اپنی بین الاقوامی سوچ کو، اپنی سیاسی فکر کو آگے بڑھاتے ہیں، ان میں ہمارے قائد محترم، ہمارے مرشد کریم، حضور جانشین سلطان الفقر حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب منتظر اللہ علیہ وسلم. آپ کی پوری تحریک اسی بات کا مجدہ ہے اور اسی بات کا اعلان ہے کہ ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف. اور اس سے آگے بڑھئے، حضور سلطان الفقر بانی اصلاحی جماعت و بانی عالمی تنظیم اللہ عارفین، آپ کی پوری تحریک وہ نفاذ دین کی تحریک ہے، نفاذ شریعت کی تحریک ہے. اور اس سے آگے جب ہم بڑھتے ہیں اپنی اس فکر کے لیے، میں زمانی اعتبار سے یہ شخصیات پیش کر رہا ہوں. حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کو دیکھیے، حکیم الامت حضرت علامہ اقبال کو دیکھیے کہ جو یہ اعلان کرتے ہیں کہ دین ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ. اور پھر ہندوستان میں اگر ہم دیکھیں تو اورنگزیب عالمگیر وہ شخصیت ہے کہ جس نے احیاء دین کے لیے، تجدید دین کے لیے، نفاذ دین کے لیے ہندوستان میں اپنے مغل امپائر کو اس نے اسلامی خلافت میں تبدیل کر دیا. اور علامہ اقبال یہ خراج تحسین پیش کیے بغیر نہ رہ سکے اورنگزیب عالمگیر کو کہ درمیانے کارزار کفر و دین، ترکشے مارا خدنگے آخری، کہ کفر اور اسلام کی اس جنگ کے اندر بلا شبہ ترکشے مارا خدنگے آخری. اورنگزیب عالمگیر ہماری ترکش کا آخری تیر تھا. درمیانے کارزار کفر و دین، ترکشے مارا خدنگے آخری. اور پھر بہت سی شخصیات اس میں آتی ہیں. اختصار کرتے ہوئے، حضرت عمر ثانی سیدنا عمر بن عبدالعزیز، ان کی پوری تحریک وہ دین کی اسی عملی جدوجہد اور دین کے نفاذ کے لیے تھی کہ جب قوم کو اتنا بے حس کر دیا گیا کہ قوم کے ہیروز کو بوریوں میں بند کر کے لاتوں سے مار دیا جاتا اور قوم میں کوئی سوال اٹھانے والا نہیں ہوتا تھا کہ بھائی اس ہیرو کا کیا قصور تھا، کیوں آپ نے اس کو پھانسی پہ چڑھا دیا، کیوں اس کو سولی پہ چڑھا دیا، کیوں اس کا خون کر دیا گیا. اس بے حس قوم کے اندر 6 ماہ میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے یہ کیفیت نافذ کر دی تھی کہ لوگ زکوٰۃ لے کے پھرتے تھے دینے کے لیے، لینے والے کارندے کم پڑ گئے تھے. اور تاریخ نے عمر بن عبدالعزیز کو عمر ثانی کا لقب دیا. اور پھر عمر بن عبدالعزیز
کے بعد ہم جاتے ہیں پھر خلفائے راشدین کا عہد آ جاتا ہے. خلفائے راشدین کی پوری تحریک کس کے اوپر تھی؟ وہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں اسی کے اوپر. حضور کی تحریک اسی کے اوپر, اور قرآن نے واضح احکامات اس کے اوپر ہمیں جاری کیے. واضح طور پر ہمیں قرآن حکیم یہ بتاتا ہے کہ اگر تم عالمی امن چاہتے ہو, اگر تم اپنے آپ کو اس مرکز امن میں رکھنا چاہتے ہو تو اس کے لیے تمہیں کیا کرنا ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا, اے ایمان والو داخل ہو جاؤ فی السلم اسلام میں, کافہ پوری طرح پورے اتمام کے ساتھ اس میں داخل ہو جاؤ. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, شیطان کی پیروی ہرگز نہ کرو. کیوں؟ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ, بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. کہ اسلام میں پوری طرح داخل ہو جاؤ. اور پھر اسی طرح آپ دیکھیں سورت آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا اطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون, اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. لعلکم ترحمون, تاکہ تم لوگ رحم کے قابل ہو جاؤ اور تمہارے اوپر رحم کیا جائے. رحم کے قابل کون ہوگا؟ جو اللہ کی اطاعت کرے گا اور رسول اللہ کی اطاعت کرے گا. لعلکم ترحمون, ان لوگوں کے اوپر رحم کیا جائے گا. اور پھر اسی طرح سورہ الاحزاب میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, اور جس نے اللہ کی اطاعت کی اور رسول اللہ کی اطاعت کی پس تحقیق وہی شخص بہت بڑی کامیابی والا ہے. جو کس کے اوپر کاربند ہو گیا؟ اللہ کے راستے کے اوپر اور رسول اللہ کے راستے کے اوپر. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا سورہ بقرہ میں, سورہ الاحزاب میں پھر فرمایا کہ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ دَلَّ دَلَالًا مُبِينًا, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا بے شک وہ صریح اور کھلی گمراہی میں بہک گیا. اب بتائیے کہ ہمارے لیے راستہ کون سا بن رہا ہے؟ جس راستے کو ہم نے اپنانا ہے اور جس راستے پہ ہم نے آگے بڑھنا ہے, وہ راستہ گمراہی کا راستہ ہم نے اختیار کرنا ہے یا وہ راستہ خدا کے دین, خدا کی شریعت اور مصطفیٰ کی شریعت کا ہم نے اختیار کرنا ہے؟ اور پھر اسی طرح آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح اور صریح الفاظ میں کہا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ دَلَّ دَلَالًا مُبِينًا, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے فَقَدْ دَلَّ دَلَالًا مُبِينًا, پس بے شک وہ سری گمراہی میں بہکا. اور پھر اسی طرح آپ آگے دیکھیے سورہ المائدہ میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا افحکم اللہ الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون, کیا وہ جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں؟ اللہ سے بہتر کس کا حکم ہو سکتا ہے اس قوم کے نزدیک جو اللہ کی ذات پہ یقین رکھتی ہے؟ آج ہمیں جس لا دینیت کی طرف ابھارا جاتا ہے, آج ہمیں جس الہاد کی طرف, جس ارتداد کی طرف, جس کفر کی طرف, جس کھلی اور صریح گمراہی کی طرف, یعنی جس سیکولرزم کی طرف ابھارا جاتا ہے, اسے اللہ نے کیا کہا؟ افحکم اللہ الجاہلیت, وہ کس دور کے فیصلے چاہتے ہیں؟ دور جہالت کے فیصلے چاہتے ہیں. ومن احسن من اللہ حکما, اللہ سے بہتر کس کا حکم ہے؟ لقوم یوقنون, وہ قوم جو اللہ کی ذات پہ یقین رکھتی ہے. اب بتائیے کہ ہماری منزل کیا بنتی ہے؟
ہم اپنے اوپر اس لادینیت کو نافذ کر دیں، اس الہاد کو نافذ کر دیں، اس کفر کو نافذ کر دیں جو سیکولر انحصار کے تحت ہمارے معصوم بچوں کے ذہنوں میں ڈالا جا رہا ہے، ہماری بیٹیوں کے، ہماری بہنوں کے، ہماری ماؤں کے، ہمارے بھائیوں کے، ہمارے بیٹوں کے ذہنوں میں، ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں میں آج ڈالا جا رہا ہے. کیا ہمیں اللہ پہ یقین نہیں ہے؟ کیا ہمیں اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے؟ کیا ہم اس کی وحدانیت کے قائل نہیں؟ کیا ہم اللہ کے آفاقی احکام کے قائل نہیں؟ اگر ہیں تو پھر اللہ نے بتا دیا کہ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُکْمًا، اللہ سے بہتر کسی کا حکم نہیں ہو سکتا. تو پھر خدا کی اقتدا کرو، قرآن اور سنت تمہارا راستہ ہے. مغرب کے میڈیا کی اور بھارت کے میڈیا کی صہیونی یلغار تمہارا راستہ نہیں ہے. خدا کا دین، خدا کا قرآن، مصطفیٰ کی سنت تمہارا راستہ ہے، صحابہ کی غیرت تمہارا راستہ ہے، اسلاف کا پیغام تمہارا راستہ ہے، سلطان العارفین کا فقر تمہارا راستہ ہے، اور اپنے قائد کا پیغام، اپنے مرشد کا پیغام تمہارا راستہ ہے. اور اگر یہ یلغار نہ رکے اور دین کو، دین کے فیصلے کو، دین کی قوت کو، قرآن کی آفاقیت کو، قرآن کی ابدیت کو، قرآن کی لافانیت کو، قرآن کی دوامیت کو، قرآن کی ہمیشگی کو اگر کوئی مٹانے کے لیے اٹھے، اگر اسے کوئی روکنے کے لیے اٹھے، اگر کوئی اس کا نعوذ باللہ ابدال کرنے کے لیے اٹھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے واضح حکم فرما دیا سورہ الانفال کے اندر، وقاتلوا حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ فان انتہوا فان اللہ بما یعملون بصیر. اے مسلمانوں، لڑتے رہو ان سے یہاں تک کہ باقی نہ رہ جائے کوئی فتنہ اور کوئی فساد، اور ہو جائے دین پورے کا پورا. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. کلہو للہ فان انتہو فان اللہ بما یعملون بصیر. اور اگر وہ پھر باز آ جائیں تو یقیناً خوب دیکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ جو کچھ وہ کرتے ہیں. دین کے نفاذ کے لیے، شریعت کے نفاذ کے لیے اللہ تعالیٰ نے واضح حکم فرما دیا کہ آخری حد تک جاؤ، کیونکہ اگر وہ آخری حد پہ جاتے ہیں تو پھر تمہیں بھی اجازت ہے آخری حد پہ جانے کی. اس لیے یہ الہادی تحریکیں جو اٹھ رہی ہیں اور ہمارے ذاتی خوابگاہوں میں یہ داخل ہو رہی ہیں انٹرٹینمنٹ میڈیا کے ذریعے، میرے بھائیو، میرے نوجوان ساتھیو، اس میں مجھے اور آپ کو قرآن سے رہنمائی لینے کی ضرورت ہے، قرآن کے راستے کو اپنانے کی ضرورت ہے، قرآن کے پیغام پر چلنے کی ضرورت ہے. اور یہی وہ تحریک ہے کہ جو آپ کو سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عیسیٰ تک ارتقا پذیر نظر آتی ہے، اور حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ آ کے اس تحریک کا اتمام ہوتا ہے، یہ تحریک مکمل ہو جاتی ہے، اور پھر اس تحریک کے نفاذ کی بات چلتی ہے. اور اس کے نفاذ کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے برگزیدہ لوگوں کو، اپنے نیک بندوں کو منتخب کیا، علماء ربانیین کو، صوفیاء کاملین کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے مختلف خطوں میں، دنیا کے مختلف کونوں میں یہ ذمہ داری دے کے بھیجا کہ جاؤ اور میرے دین کا نفاذ کرو. اور وہ کس راستے کو اپناتے ہیں؟
उन्होंने उसी रास्ते को अपनाया जो रास्ता हुजूर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया, उन्होंने उसी रास्ते को अपनाया जो रास्ता हमें हमारे कुरान ने बताया। और मैंने अपनी, ये तो वो रूहानी फिक्र के हवाले से बात थी कि हमारे जितने भी रूहानी सरचश्मे हैं उन तमाम सरचश्मों को आप देख लें, वो तमाम के तमाम दीन की और शरीयत की बात करते हैं। और मैं अक्सर ये कहता हूं कि लोग मुझसे ये पूछते हैं जब कि आपके आबा की, आपके अजदाद की कोई करामत बयान फरमाइए। पहली बात तो यह है कि हुजूर सुल्तानुल्लाह अरिफीन हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का जो फ़ख्र है और आपका जो तसव्वुफ है और आपका जो नज़रिया रूहानियत है उसमें करामत की कोई जाहो मनसब नहीं। आपने इस्तकामत की बात की, ताल्लुक बिल्लाह में इस्तकामत की बात की और आप फरमाते हैं कि सबसे बड़ी करामत ताल्लुक बिल्लाह में इस्तकामत है, बाकी तमाम चीज़ों को हुजूर ने शोबदेबाजी के ज़ुमरे में लिया और उन्हें उस हेज और हकीर और नाकाफी तरीन मकाम पर रखा और इतने सख्त अल्फाज इरशाद फरमाए आपने अहमुल फकर में कि अकल दंग रह जाती है कि करामत को हुजूर ने किस दर्जे की चीज लिया। यहां तक आपने फरमाया कि नई फकीरी जलियां मारण सुते लोग जगावण हूं, नई फकीरी विच हवा दे मुसल्ला पा ठहरावण हूं, नई फकीरी बांधी नदी सुकियां पार लगावण हूं। फकीर कौन है, साहेब करामत कौन है, नाम फकीर तिन्हा दा बाहू जेड़े दिल विच यार तकावन हूं। और लोग अक्सर ये कहते हैं जी कि करामत क्या है, तो मैं ये कहता हूं कि अगर आपने मेरे जद्दे अमजद की किसी करामत को देखना है तो वो करामत उनकी औलाद है। हुजूर शोबाज़ आलफा हजरत सखी सुल्तान मोहम्मद अब्दुल अजीज साहब रहमतुल्लाह अलैह, आपकी अगर आप मुझसे पूछें तो जो सबसे बड़ी करामत है वो फैजाने इस्मे आजम के बाद वो सबसे बड़ी करामत वो आपकी औलाद है। कि आपके चार शहजादे और किसी एक का मुझे बताएं कि उनकी जिंदगी में कोई एक फेल ऐसा सरजद हुआ हो जो मुतसादे में शरीयत हो, और चारों शहजादे अपनी जिंदगी उन्होंने तरवीजे दीन के लिए, अशात दीन के लिए अमली तौर पर बसर की और खुद उस शरीयत का अमली पैकर और अमली नमूना बन के दिखाया। ये तो हमारे रूहानी सरचश्मे की बात है। और कुछ बातें ज़मन में मैं पहले अर्ज कर चुका हूं, जब हम अपने इसी रूहानी फैजान के उस मिली नुक्ते निगाह से देखते हैं हजरत अल्लामा इकबाल की तरफ या हजरत कायद आजम की तरफ या औरंगजेब आलमगीर की तरफ या उमर बिन अब्दुल अजीज की तरफ या खुलफाए राशिदीन की तरफ, तो आपको यही फिक्र नजर आएगी कि उनका रास्ता क्या था, उन्होंने हमें क्या रास्ता दिखाया। और आज मुझे बड़ी हैरत होती है कि हमारी कौमी क़यादत बड़ी दीदा दलेरी और सीना जोरी के साथ खड़े होकर कह देती है कायद आजम सेकुलर पाकिस्तान चाहते थे, कायद आजम एक सेकुलर आदमी था। खुदा के बंदे, कोई इल्जाम लगाने से पहले आपने उसका मुतालिया किया, आपने उसकी तहरीरों को देखा, आपने उसकी तकरीरों को देखा, आपने उसकी स्टेटमेंट्स देखी कि आप फतवा लगा रहे हैं वो एक सेकुलर पाकिस्तान चाहते थे, किसकी बात आप कर रहे हैं। तुम जिस कायद आजम को सेकुलर मानते हो वो कोई और कायद होगा,
جس کا نام محمد علی جناح تھا، جو پونجا جناح کا بیٹا تھا، جو پاکستان کا بانی تھا اور پاکستان کا پہلا گورنر جنرل تھا، وہ قائد اعظم کبھی بھی سیکولر نہیں تھا۔ جس طرح دیکھیے میرے سر پہ یہ ٹوپی پڑی ہے، اسی طرح اس قائد اعظم کے سر کے اوپر محمد الرسول اللہ کی شفقت کا ہاتھ تھا، ان کی شفقت کا سایہ تھا۔ اور آپ خود قائد اعظم کے اپنی فکر سے دیکھیے کہ وہ کیا کہتا ہے، اس کا ماخذ کیا ہے، اس کے فیضان کا سرچشمہ کیا ہے، وہ کہاں سے انسپائریشن لیتا ہے، وہ کہاں سے فیض لیتا ہے۔ 30 اکتوبر 1947 کو لاہور میں ایک ریلی میں خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا کہ اف وی ٹیک آور انسپائریشن اینڈ گائیڈنس فرام دا ہولی قرآن، دا فائنل وکٹری ول بی آورس۔ کہ اگر ہم اپنے فیضان کا سرچشمہ اور اپنی رہنمائی کا سرچشمہ قرآن کریم کو ہی بنا لیں اور اسی پر ہم عمل پیرا ہو جائیں، دا فائنل وکٹری ول بی آورس، اس کائنات کی آخری فتح ہماری ہوگی۔ یہ کسی سیکولر کے لفظ تھے؟ یہ کسی سیکولر کے لفظ ہیں؟ یہ کسی سیکولر کے ویوز ہیں؟ یہ کسی سیکولر کی سٹیٹمنٹ ہے؟ اور یہیں تک نہیں ٹھہرے قائد اعظم، قائد اعظم نے قرآن کے اوپر جس بصیرت کا مظاہرہ کیا، آپ اگر قائد اعظم کے اپنے الفاظ میں اس کو دیکھیں تو حیران رہ جائیں کہ وہ شخص کس قدر قرآن سے وابستگی رکھتا تھا، اور اس کا عملی نصب و لین، وہ صرف ایک خطہ زمین نہیں تھا، وہ اس خطہ زمین کے اوپر اسلام کا قلعہ تھا۔ اور قرآن کے متعلق اگر آپ دیکھیں تو 26 دسمبر 1943 کو جو آل انڈیا مسلم لیگ کا کراچی سیشن تھا، اس کی کنکلوڈنگ سپیچ قائد اعظم نے کرتے ہوئے بڑے واضح طور پہ پوری مسلم لیگ کے روبرو انہیں مخاطب کر کے قائد اعظم نے قرآن کریم کے متعلق فرمایا کہ یہ کتاب عظیم یعنی قرآن مسلمانوں کا آخری سہارا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے ہم میں وحدت پیدا ہوتی جائے گی، یعنی ایک خدا، ایک رسول، ایک کتاب، ایک قبلہ اور ایک قوم۔ اور یہی فکر تھی جو حضرت علامہ اقبال نے کہا کہ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی، ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، اور کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ اور مسلمانوں کی اس وحدت کا جو سہارا بنا قائد اعظم کے نزدیک، جو وہ سہارا بن سکتا ہے وہ قرآن حکیم ہے۔ اور یہ الفاظ میں پھر دوہرا دیتا ہوں، قائد اعظم کے اپنے الفاظ ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے ہم میں وحدت پیدا ہوتی جائے گی، یعنی ایک خدا، ایک رسول، ایک کتاب، ایک قبلہ اور ایک قوم۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ یہ الزام لگانے سے باز نہیں ہوتے قائد اعظم سیکولر تھے۔ اور ایک آپ کو واقعہ پتہ ہوگا کہ جو 2001 میں ہوا 9/11 امریکہ میں، دو جہاز آئے اور دو ٹاور سے ٹکرائے اور وہ ٹاور گر گیا اور منہدم ہو گیا، اور کہتے ہیں کہ الزام ہے جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے الزام لگانے والوں کے پاس کہ وہ مسلمانوں نے کیا۔ ایک تو یہ 9/11 اور اتنی بڑی پیمانے پہ تباہی ہوئی، ایک 9/11 قائد اعظم نے کیا تھا، اور وہ 9/11 تھا کہ 11 ستمبر
1945 को डॉन में, जो अंग्रेजी का न्यूज़पेपर था जिसके बानी खुद हजरत कायद आजम थे, 11 सितंबर 1945 को उसमें कायद आजम का एक स्टेटमेंट छपा और सेकुलरिज्म की जितनी भी इमारतें थी कायद आजम ने उन सबको निशाना बनाया और गिरा दिया। यह सेकुलरिज्म के लिए 9/11 था, कायद आजम की वो स्टेटमेंट। और मुझे हैरत है कि हमारी कौमी क़यादत की नजरों से इंडिया को या इसराइल को या अमेरिका को खुश करने के लिए जो ये अपनी स्टेटमेंट्स देते हैं, इनकी नजरों से कायद आजम की ये स्टेटमेंट क्यों पोशीदा हो जाती है? क्यों इन्हें नजर नहीं आते उस मर्द मुजाहिद के, उस मर्द खुदागाह के, उस मर्द आरिफ की ये बात कि जो कायद आजम के कुरान और इस्लाम के ऊपर आलमगीर विजन की अक्कासी करती है कि जिसमें कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि हर मुसलमान जानता है कि कुरानी अहकाम सिर्फ मजहबी और इखलाकी अमूर तक महदूद नहीं बल्कि गिबन के बदकौल, यहां पे कायद आजम ने, गिबन जो एक बहुत बड़ा फिलासफर था उसका एक मुहावरा कायद आजम ने कोट किया कि गिबन के बकौल अटलांटिक से गंगा तक कुरान को बुनियादी जाब्ते के तौर पर तस्लीम किया जाता है, न सिर्फ दीनियाती एतबार से बल्कि सिविल, फौजदारी और ऐसे कवानीन के लिहाज से जो बनी नोए इंसान के अफाल और इमलाक के गैर मुबद्दल कवानीन के बतौर मुहित हैं। ये कुरान और इस्लाम और उसकी आलमगीरियत के मुतल्लिक हजरत कायद आजम का विजन था। इतना बड़ा इजहार होने के बावजूद भी अगर कोई ये समझता है कि पाकिस्तान की तहरीक का मकसद या कायद आजम के अफकार में किसी भी जगह पर सेकुलरिज्म या लादीनियत के हवाले से कोई इल्हाम, कोई इबहाम, कोई इल्तिबास, कोई कंफ्यूजन पाई जाती है, अगर कोई ये समझता है तो ये उसकी बदनसीबी है, ये उसकी कम अकली है, ये उसकी कम जरफी है, ये उसकी कम बसीरती है, ये उसके नजरियाती पन का अंधापन है, ये उसके नजरियात के सामने एक गर्द की एक दीवार उठी हुई है जो दीवार मगरब के इन फरसूदा नजरियात ने उसकी आंखों के सामने उठा दी है। वरना पाकिस्तान की तहरीक का मकसद कभी भी सेकुलरिज्म नहीं था, और जो पाकिस्तान की तहरीक का मुहर्रिक आजम था हजरत अल्लामा इकबाल, आप उन्हें देखिए कि जब तुर्की में अतातुर्क वो वहां पे लादिनियत लाना चाहता था, खिलाफत को खत्म किया, सेकुलरिज्म को लाया और तुर्की रस्मुल खत को खत्म करके उसने तुर्किश का जो रस्मुल खत था वो लातीनी जुबान में कर दिया, तो इकबाल से रहा ना गया, इकबाल बैठ ना सका, इकबाल ने पुकार कर अतातुर्क को मुखातिब करके कहा कि लादीनी ओ लातीनी किस पेच में उलझा तू, लादीनी ओ लातीनी किस पेच में उलझा तू, दारू है ज़ईफों का ला ग़ालिबा इल्ला हू, कि तू किस लादीनियत की बात करता है। इकबाल उसे मुखातिब करके कहते हैं, इकबाल उसे मुखातिब करके कहते हैं कि कमजोर और ज़ईफ़ कौमों का इलाज लादीनियत के अंदर नहीं होता, लातीनियत के अंदर नहीं होता, दारों ज़ईफ़ों की दवा क्या है, कमजोरों का इलाज क्या है, कहा दारू है ज़ईफ़ों का ला ग़ालिबा इल्ला हू, ला ग़ालिबा इल्ला हू, कि अल्लाह के दीन के बगैर, अल्लाह की जात से ताल्लुक के बगैर ज़ईफ़ों को शिफा नहीं मिल सकती, मरीजों का इलाज नहीं हो सकता। और उसका मुहर्रिक आजम ये कह रहा। और आपको पता है कि अल्लामा इकबाल ही वो शख्सियत थे जो हजरत कायद आजम को वापस पाकिस्तान लेके आए, और आप अगर वो खतूत पढ़ें हजरत अल्लामा इकबाल के जो उन्होंने कायद आजम को लिखे, अल्लामा इकबाल एक मर्द आरिफ, एक मर्द कामिल, बारगाह रिसालत में हुजूरी रखने वाले, बारगाह नबूवत में सफ़े नमाज में जिनका इंतज़ार होता है, वो शख्सियत जिसके सर पे रिसालत माब की काली कमली का साया है, वो अल्लामा इकबाल जब ख़त लिखते कायद आजम को तो उसके आखिर में लिखते आपका अदना सिपाही मोहम्मद इकबाल। और आज लोग ये भी आपने लोगों को कहते सुना होगा,
خاص کر میرے وہ نوجوان ساتھی جو یونیورسٹیز میں اور کالجز میں پڑھتے ہیں وہ میری یہ بات کان کھول کے سنیں کہ آج آپ کو بتایا علامہ اقبال کا کوئی کردار نہیں تھا تحریک پاکستان کے اندر. خطبہ الہ آباد کی بات کریں تو کہتے ہیں جی علامہ اقبال نے ٹائم میگزین کو خط لکھ کے علامہ اقبال نے اس کی تردید کی کہ میں نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. یاد رکھیں علامہ اقبال نے جو کچھ کہا جسے حذف کرنا تھا انہوں نے اپنی کتابوں سے حذف کر دیا, اسے متروک کر دیا. جو باقی ہے وہ اقبال کی فکر ہے, اور اقبال نے اس فکر کے اوپر اپنی اثبات کے ساتھ اپنی ثابت قدمی کے ساتھ اس فکر کا دفاع کیا. اقبال نے اور پھر آپ دیکھیں کہ علامہ اقبال نے جو ٹائم میگزین کو وہ خط لکھا تھا اگر آپ اس کا ٹیکسٹ پڑھیں تو میرے نوجوان ساتھیوں اس ٹیکسٹ کے اندر کسی بھی جگہ پہ علامہ اقبال نے اپنے اس خطبے یا اس کے اندر دی گئی تقسیم کے فارمولے کی تردید نہیں کی. علامہ اقبال نے صرف یہ کہا تھا کہ میں نے یہ پین اسلامزم کی موومنٹ کو آگے نہیں بڑھایا, میں نے حقائق کی بنیاد پہ یہ تجزیہ کیا ہے. اور جس طرح آج القاعدہ تھریٹ دیا جاتا ہے مسلمانوں کو, یہ مغرب شیطان سے بڑا جھوٹا ہے, شیطان سے بڑا جھوٹا ہے اس دنیا میں. ہم یہ سمجھتے تھے کہ کوئی نہیں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ پورے کا پورا مغرب شیطان سے ابلیس سے بڑا جھوٹا ہے. اور خمینی نے بڑی اچھی ایک بات کی, اس نے امریکہ کو شیطان بزرگ کا نام دیا. اور یہ اس قدر جھوٹ بولتے ہیں. اب القاعدہ کا تھریٹ ہے مسلمانوں کو, جس عہد میں یہ تحریکیں چل رہی تھی, تحریک خلافت چلی اور جمال الدین افغانی کی تحریک چلی اور دوسری تحریکیں تحریک پاکستان چل رہی تھی, یہ جو مفکر تھے ہمارے جس طرح سر سید تھے یا جمال الدین افغانی تھے یا حضرت علامہ اقبال تھے یا علی برادر, یہ جتنی بھی یہ تحریکیں تھیں, شام میں جو اس وقت تحریک چل رہی تھی, مصر میں جو تحریک چل رہی تھی, ٹراس جارڈن میں جو اس وقت تحریک چل رہی, یہ ان تمام تحریکوں کو مغرب نے تھریٹ کرنے کے لیے انہوں نے الزام دیا پین اسلامزم کا. تو علامہ اقبال نے یہ کہا کہ میں نے پین اسلامزم کی نمائندگی نہیں کی, میں نے حقائق کی بنیاد کے اوپر اس کا تجزیہ پیش کیا ہے, میرا پین اسلامزم سے کوئی تعلق نہیں. جس طرح آج کوئی اسلامی رہنما اٹھ کے یہ کہہ دے کہ جناب میرا القاعدہ سے تعلق نہیں ہے, ہاں میں نے اسلامی فکر کی بات ضرور کی, تو اب اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ اسلام کی تردید کر رہا ہے, وہ اپنے تجزیے کی تردید کر رہا ہے اگر وہ یہ کہے کہ میرا القاعدہ سے تعلق نہیں. تو یہ کنفیوژن, ایک التباس اور ایک دھندلاہٹ ہماری آنکھوں کے سامنے لائی جا رہی ہے کہ ہم دھندلا جائیں, اپنے نسب و لین سے پیچھے ہٹ جائیں, اپنی بنیادی فکر سے اور اپنی بنیادی دستور سے ہم پیچھے ہٹ جائیں, جبکہ قائد اعظم کی پوری تحریک قائد اعظم کی اپنی سپیچز کے ثابت کرتی ہیں, قائد اعظم کے اپنے الفاظ کے ثابت کرتے ہیں کہ وہ پوری کی پوری تحریک وہ دستور اسلامی کی تشکیل کی تحریک تھی. کراچی بار ایسوسی ایشن کو 25 جنوری 1948 کو قائد اعظم نے جو خطاب کیا, قائد اعظم نے واضح طور پر وہاں پہ وکلاء کو مخاطب کر کے کہا کراچی میں کہ اسلام اور اس کے آئیڈیالزم نے جمہوریت کی تعلیم دی ہے, اسلام نے ہر ایک کو مساوات, عدل و انصاف اور مناسب رویے کا درس دیا ہے. قائد اعظم کے آگے الفاظ سنیے جو 25 جنوری 1948 کو قائد اعظم نے کراچی بار ایسوسی ایشن کو کہے کہ آئیے ہم اسے پاکستان کا آئین بنائیں گے اور دنیا کو ہم یہ کر کے دکھائیں گے. یہ قائد اعظم کے لفظ تھے. اور پھر قائد اعظم نے مزید اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ اسلام میں انسانوں کے مابین کوئی امتیاز نہیں, الغرض مساوات, حریت اور اخوت اسلام کے بنیادی اصول ہیں. 1300 سال قبل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جمہوریت کی بنیاد ڈالی تھی, یعنی جو مساوات, حریت اور اخوت کے اوپر قائم ہے. اور پھر یہی نہیں, وکلاء کے اس مجمع کے اندر دستور اسلامی کی تشکیل کے وکیل اعظم یعنی قائد اعظم نے ان سنہری اور ان مٹ حروف میں پاکستان کے آئینی پالیسی کا اعلان کیا تھا, جب قائد اعظم نے یہ کہا کہ اسلامک پرنسپلز ٹوڈے
all as applicable to life as they were 1300 year ago. Ke Islam ke wo sunehri asool wo aaj bhi zindagi ke upar usi tarah nafiz ul amal ho sakte hain jis tarah wo 1300 saal qabl nafiz hue the. یہ پاکستان کی آئینی پالیسی کا اعلان تھا وہ کل آ کے اس مجمع میں اس وکیل اعظم کی طرف سے اس قائد اعظم کی طرف سے. ہم کس منہ کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ قائد اعظم سیکولر تھے؟ آپ نے کبھی کسی سیکولر کے منہ سے یہ بات نہ سنی ہوگی, نہ کوئی سیکولر یہ بات مانتا ہے کہ اسلامک پرنسپلز ٹوڈے آر ایز اپلیکیبل ٹو لائف ایز دیور 1300 ایئر اگو. کوئی سیکولر یہ بات نہیں کر سکتا, کوئی لا دین یہ بات نہیں کر سکتا, کوئی لا دین اس بات کے اوپر یقین نہیں رکھتا, وہ تو اسے مانتے ہی نہیں. اور آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ قائد اعظم وہ ایک سیکولر آدمی تھے جو 1300 سال قبل کے قوانین کو, جو قرآن کے قوانین کو, جو سنت کے قوانین کو نافذ العمل سمجھتا ہے اسی طرح جس طرح وہ 1300 سال قبل تھے؟ بتائیے اس کی آئینی پالیسی پاکستان کے لیے کیا ہوگی, لا دینی یا اسلامی؟ اور قائد اعظم نے ایک اور موقع پر ایک بڑے دو ٹوک الفاظ کے اندر یہ کہا تھا کہ let it be clear that Pakistan is going to be a Muslim state based on Islamic ideals, it was not going to be an exilastical state. کہ یہ بات واضح ہے کہ پاکستان ایک اسلامی مملکت ہوگی. یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں کہ let it be clear that Pakistan is going to be a Muslim state, یہ واضح ہو جائے کہ پاکستان ایک اسلامی مملکت بننے جا رہا ہے. اور قائد اعظم نے یہ بھی کہا کہ it was not going to be an exilastical state, جو یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بات کرنے سے ملائیت کا نفاذ ہو جائے گا. قائد اعظم نے خود اپنی زبان کے ساتھ اس بات کی نفی کر دی اور انہوں نے کہا کہ ملائیت کی سخت گیری اس اسلامی ریاست کے اندر قائم نہیں ہوگی کیونکہ یہ اسلام کے غیر متعصبانہ اور اسلام کے پیار بھرے, شفقت بھرے, محبت بھرے, امن بھرے, سکون بھرے اس بنیادی ان آئیڈیلز کے اوپر ہوگی جن کی بنیاد قرآن فراہم کرتا ہے اور جن کی بنیاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہمیں فراہم کرتی ہے. اور اسی میں قائد اعظم نے آگے چل کر کہا کہ the whole world, even United Nations Organization has characterized Pakistan as a Muslim state, کہ پوری دنیا بشمول UNO اقوام متحدہ کے, پوری دنیا بشمول اقوام متحدہ کے انہوں نے پاکستان کو ایک اسلامی ریاست کے طور پہ کریکٹرائزڈ کیا ہے, ایک اسلامی ریاست کے طور پہ تسلیم کیا ہے. یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں. کس التباس کی گنجائش رہ گئی, کس کنفیوژن کی گنجائش رہ گئی, کس دھندلاہٹ کی گنجائش رہ گئی, کس احمقانہ پن, کس سیکولرزم, کس الحاد کی گنجائش رہ گئی اس کے اندر؟ اور پھر یہیں تک بات نہیں رہی. قائد اعظم اگر سیکولر تھے تو قائد اعظم اس پاکستان کو قلعہ اسلام کیوں کہتے رہے گئے؟ اگر قائد اعظم ایک لا دینی نظام چاہتے تھے تو اسلامی قلعے کی بات قائد اعظم نے کیوں کی؟ قائد اعظم نے واضح طور پر کہا All require of you now is that every one of us to whom this message reaches must vow to himself and be prepared to sacrifice his all if necessary in building up Pakistan as a bulwark of Islam. کہ تیار ہو جاؤ, اس میسج کو لے کے آگے بڑھو اور اگر قربانیاں دینی پڑتی ہیں تو قربانیاں بھی دو, لیکن بلڈنگ اپ پاکستان ایز اے بلواک آف اسلام, پاکستان کو اسلام کی فصیل بنانا ہے, سراؤنڈنگ وال بنانا ہے, قلعہ بنانا ہے. کیوں کہا قائد اعظم؟ اور صرف یہی نہیں, وہی عالمگیریت کا تصور جو میں نے اپنی ابتدا میں کہا کہ قرآن کی وسعت عالمگیر ہے,
ایک نظام شمسی تک ہی محدود نہیں، تمام نظام ہائے شمسی تک اس کی وسعت ہے۔ اور الحمدللہ آپ جس جماعت سے وابستگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہاں پہ تشریف فرما ہے، یہ جماعت بھی کسی ایک خاص طبقے تک محدود نہیں، بلکہ اس کا پیغام عالمگیر ہے۔ اور قائد اعظم نے یہی کہا کہ اینڈ ایز ون آف دا گریٹسٹ نیشنز ہوز آئیڈیل از پیس ود ان اینڈ پیس ود آؤٹ، اور ہم پاکستان کو وہ قوم بنائیں گے جو اپنے اندر بھی امن چاہتی ہے، اپنے باہر بھی امن چاہتی ہے۔ اب قائد اعظم کی ان کھلی باتوں کے باوجود اگر کوئی پھر بھی یہ کہے کہ کوا سفید ہے تو مجھے بتائیں میں کیا کروں۔ میرے نوجوان ساتھیوں، بالخصوص میرے وہ بھائی، میرے وہ دوست، میرے وہ ساتھی جو یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، جو کالجز میں جاتے ہیں، آپ مت ڈریے، آپ مت گھبرائیے، آپ کو آپ کے اسلاف نے ایک راستہ دکھایا کہ جب کوئی مشکل آن پڑھے تو قرآن سے رہنمائی لو، قرآن کو ہاتھ میں پکڑو، تمہارے ہر سوال کا جواب دے گا، اور حقائق کی بنیاد پہ جب تجزیہ کریں تو قائد اعظم کی سٹیٹمنٹس کو سامنے رکھیں اور ان سیکولر ملحدوں کو جا کے جواب دیں، تشدد کے ذریعے نہیں، دلیل کے ذریعے، منطق کے ذریعے، تحقیق کے ذریعے، مکالمہ کے ذریعے، ڈائیلاگ کے ذریعے، کہ قائد اعظم نے پاکستان کا جو مطلب تھا وہ کیا کہا۔ اور یہ نعرہ جب ہم لگاتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، یہ نعرہ خود قائد اعظم کی اپنی فکر سے تخلیق ہوا، یہ ایویں نہیں کسی جیالے نے نعرہ تلاش لیا تھا، یہ خود قائد اعظم کی اپنی فکر سے یہ نعرہ تخلیق ہوا۔ کہ قائد اعظم نے 1945 کو جو مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن جو اس وقت کے صوبہ سرحد میں تھی، ان کے سالانہ اجلاس میں جو قائد اعظم نے اپنا پیغام بھیجا اور وہ 19 جون 1945 کے ڈان میں شائع ہوا، قائد اعظم کے یہ لفظ تھے، پاکستان ناٹ اونلی مینس فریڈم اینڈ انڈیپینڈنس بٹ دا مسلم آئیڈیالوجی وچ ہیز ٹو پریزروڈ، کہ پاکستان کا مطلب آزادی، صرف آزادی نہیں، پاکستان کا مطلب صرف خود مختاری نہیں، بلکہ پاکستان کا مطلب اس اسلامی نظریے کو محفوظ بنانا ہے جو اس ملک کے اندر ہے۔ پاکستان ناٹ اونلی مینس فریڈم اینڈ انڈیپینڈنس بٹ دا مسلم آئیڈیالوجی وچ ہیز ٹو پریزرو، وہ یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں، اور قائد اعظم کے ان الفاظ سے یہ نعرہ تخلیق ہوا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اور قائد اعظم نے 10 مارچ 1941 کو علی گڑھ یونیورسٹی میں خطاب کرتے ہوئے طلباء کو یہی کہا کہ پاکستان از ناٹ اونلی اے پریکٹیکیبل گول بٹ دا اونلی گول اف یو وانٹ ٹو سیو دا اسلام فرام کمپلیٹ انہیلیشن ان دس کنٹری۔ کہ نوجوانوں، یہ علی گڑھ یونیورسٹی میں 10 مارچ 1941 کو قائد اعظم نے کہا کہ پاکستان صرف ایک نصب العین نہیں، بلکہ پاکستان ایک قابل عمل نصب العین ہے، اور ایسا قابل عمل نصب العین ہے، اف یو وانٹ ٹو سیو دا اسلام، اگر آپ اسلام کو بچانا چاہتے ہیں،
from complete annihilation, mukammal tabahi se in this country, Hindustan ke andar. Agar aap Hindustan mein Islam ko mukammal tabahi se bachana chahte hain, to Pakistan uska wahid nasbul ain hai jo Hindustan mein Islam ko tabahi se bacha sakta hai. Ye ek secular ke ye ek secular ki fikr ho sakti hai. Aur isliye aaj hum ye kehte hain ki hame aap meri baat pe yakeen na kijiye beshak main aapko keh raha hu aapne sun liya jazakallah aap jaiye khud tehqeeq kijiye aap jaiye qaide azam ke apne lafzon ko padhiye qaide azam ki apni zuban ko padhiye aur uske lafzon ki taaseer se aap apne kalb ko munawwar kijiye ke wo arif e kamil wo mard e khuda ga وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی فیضان کا وارث اس نے کیا کہا پاکستان کے متعلق اور ہم یہاں پہ ڈنڈورا پیٹتے پھرتے ہیں کہ جناب قائد اعظم نے یہ کہہ دیا قائد اعظم نے وہ کہہ دیا قائد اعظم اپنی آئیڈیالوجی میں پختہ تھے اور پھر آپ کے جو سیکولر آپ جسے سیکولر سٹیٹ بنانے کے خواہاں ہیں آپ مجھے یہ بتائیے کہ اتنی بڑی ہجرت سیکولر ملک کی تشکیل کے لیے ہوئی تھی تاریخ انسانی کی بڑی ہجرت ہندو یہاں سے ادھر گئے مسلمان وہاں سے ادھر گئے یہ کون سا سیکولرزم ہے مجھے یہ سیکولرزم سمجھا دیجئے کہ ہندو اور مسلمان اکٹھے نہیں رہ سکتے دو قومی نظریہ مجھے بتائیے یہ کون سا سیکولرزم تھا یہ لادینیت تھی کہ ہندوؤں کو یہاں سے نکال دو مسلمانوں کو یہاں لا کے آباد کر دو 6 لاکھ مسلمان قتل ہو گئے جس کے لیے وہ لادینیت کے لیے کٹ مرے وہ لادینیت کے لیے قربان ہو گئے وہ سیکولرزم کے لیے یہاں سے ہندو اپنی جائیدادیں چھوڑ کے وہاں پہ گئے وہاں پہ مسلمان اپنی جاگیریں چھوڑ کے اپنا مال و اسباب چھوڑ کے اپنے باپ دادا کی ہڈیاں چھوڑ کے وہ یہاں پہ آ کے آباد سیکولرزم کی تشکیل کے لیے تھا خدا را خدا را اس آگ میں مت جھونکیے اس پاکستان کو خدا کے غضب سے ڈریں خدا کے قہر سے ڈریں اور یاد رکھیں ایک اور بات بھی آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور پوری ذمہ داری کے ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے گلی کوچوں میں جو آج آگ لگی ہے یہ صرف اور صرف سیکولر ایجنڈے کی تکمیل کے لیے لگی ہے کس اسٹیبلشمنٹ نے ساتھ دیا سیکولر طبقوں کا افغانستان میں ایک اسلامی حکومت کا تختہ پلٹنے کے لیے کیا وہ اسلامی فکر کے لوگ تھے جو امریکہ کی وہاں پہ لگائی ہوئی آگ کو اپنے ہاتھوں سے پکڑ کے پاکستان کے اندر لے آئے اور مذہبی طاقتوں کو مجرم کی حیثیت سے ایک طرف کھڑا کر کے ان کا ٹرائل شروع کیا گیا اور یہاں پہ پھر وہ یہ کہتے ہوئے برآمد ہوئے کہ سیکولرزم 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 اور ہاتھوں میں بندوقیں اٹھائے منہوں سے آگ اگلتے ہوئے وہ یہاں پہ سیکولرزم کا پرچار کرتے پھرتے ہیں اور پاکستان کی گلیوں میں آگ لگاتے پھرتے ہیں قوم کو بے حیا اور ننگا کرتے پھرتے ہیں فحاشی اور اوریانی کو فروغ دیتے پھرتے ہیں کس قسم کا یہ تمہارا نظام ہے یاد رکھیے پاکستان میں لگائی گئی آگ مذہبی طاقتوں نے نہیں لگائی نہ مذہبی حلقوں نے لگائی ہے یہ سیکولر طاقتوں نے اپنی سوچی سمجھی سازش کے تحت لگائی ہے کہ پاکستان میں مذہبی حلقوں کو بدنام کر کے یہاں پہ آگ لگا دی جائے لوگوں کو متنفر کر کے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بجائے اسے سیکولر ریپبلک آف پاکستان بنا دیا جائے اور یہاں سے دین مصطفیٰ کا نظام مصطفیٰ کا عملی نفاذ ختم کر دیا جائے یہ کس کا ایجنڈا ہے سیکولروں نے الٹا تھا افغانستان کی اسلامی حکومت کو کیوں یہ آگ پہنچی پاکستان کے اندر اور خدا کا قہر دیکھیے خدا کا غضب دیکھیے خدا نے واضح طور پر کہا والذین کذبوا بآیاتنا جو میری نشانیوں کو جھٹلاتا ہے سنستدرجہم من حیث لا یعلمون میں انہیں ادھر سے پکڑتا ہوں جدھر سے وہ بے خبر ہوتے ہیں خدا کی لاٹھی بے آواز ہے کشمیر کا زلزلہ دیکھیے گزشتہ برس کا سیلاب دیکھیے اب سندھ میں تباہی دیکھیے گلی کوچوں میں لگی آگ دیکھیے یہ مچھر کی بیماری دیکھیے کراچی میں یہ ٹارگٹ کلنگ دیکھیے اور ایک اور بات کہ کراچی میں
جو طاقتیں ایک دوسرے کا خون کرتی رہیں کیا وہ مذہبی طاقتیں تھیں؟ تو وہ تینوں سیاسی جماعتیں جن کا کراچی میں مسئلہ تھا وہ تینوں سیکولر تھیں. اس لیے خدا را اپنی بنیادوں کو منہدم نہ کیجئے، اپنے ملک میں نفرت کی یہ آگ مت بھڑکائیے اور قائد کے نظریے سے منحرف مت ہو. آپ نے امریکہ کو خوش کرنا ہے، اسرائیل کو خوش کرنا ہے، انڈیا کو خوش کرنا ہے، مغرب کو خوش کرنا ہے، جائیے کیجئے خوش، کسی اور بات پہ خوش کیجئے. میرے ملک میں آگ لگا کر نہ خوش کریں انہیں، میرے ملک میں تباہی پھیلا کر نہ خوش کیجئے انہیں. اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بنیادوں کو کھوکھلا کر کے انہیں خوش نہ کیجئے. ہم نے اسلام کی خاطر یہ ملک لیا تھا، ہم نے اسلام کی خاطر یہ ملک لیا، ہم نے یہ ملک اسلامی نظریے کی بنیاد پہ لیا تھا، اور دو قومی نظریے کی بنیاد پہ لیا تھا. جنہیں سمجھ نہیں آئی میں لفظ پھر بول دیتا ہوں، دو قومی نظریے کی بنیاد پہ لیا تھا، ٹو نیشنز تھیوری کی بنیاد پہ. اور جو یہ کہتے ہیں اول تو مانتے نہیں کہ جی نہیں نہیں پاکستان دو قومی نظریے کی بنیاد پہ نہیں جی نہیں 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 نہیں. اچھا اگر لاجواب ہو جائیں، چونکہ دلیل تو ہے نہیں ان کے پاس، لاجک تو ہے نہیں ان کے پاس، دولت ہے، دولت سے وہ اپنا ٹائم پرچیز کرتے ہیں میڈیا میں. ہر کسی کو، مذہبی طاقتوں کو بھی یہ سہولت میسر ہے، سیکولروں کو بھی میسر ہے کہ پروفیشنل میڈیا ہے، جائیں آپ ٹائم پرچیز کریں اور اپنی بات ایکسپریس کریں وہاں پہ. اربوں ڈالرز ایڈ کے نام پہ جو آتے ہیں انہیں، اس پہ وہ پروپوگیٹ کرتے ہیں. جب لاجواب ہو جائیں کہ جی ٹھیک ہے پاکستان دو قومی نظریے کی بنیاد پہ وجود میں آیا ہے، اس کا ان کے پاس پھر کوئی جواب نہیں ہوتا. جب دلیل، منطق، تحقیق، مطالعے، مکالمے کے ساتھ جب بات کی جائے تو لاجواب ہو جاتے ہیں. اور یاد رکھیے، اس طرح کی بحثیں کبھی بھی ڈنڈے سوٹے بندوق سے حل نہیں ہوتی، یہ علمی بحث ہے، علم کے اوپر بحث ہے، یہ تحقیق کی بحث ہے، تحقیق کے ساتھ بحث ہے، اس میں کسی ڈنڈے سوٹے کو، کسی جلوس کو، کسی وائلنس کی، اس میں کسی تشدد کی کوئی ضرورت نہیں. ہم جھوٹے ہیں کہ وائلنس کریں؟ وائلنس تو جھوٹے کرتے ہیں. ہم سچے ہیں، ہماری سچائی کی دلیل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. اور جب وہ لاجواب ہو جائیں اور مان لیں کہ جی ٹھیک ہے پاکستان دو قومی نظریے کی بنیاد پہ مرض وجود میں آیا، کہتے ہیں جی آپ اس نظریے کی ضرورت نہیں، اب دو قومی نظریہ کارگر نہیں رہا. دو قومی نظریے کا مطلب کیا تھا؟ کہ دنیا میں دو قومیں بستی ہیں، ایک مسلمان اور ایک غیر مسلم. یہ فرمان بھی آپ کی نظر سے گزرا ہوگا کہ الکفر ملت الواحدہ، کفر ایک اکیلی الگ ملت ہے، کفر ایک الگ ملت ہے، اسلام ایک الگ ملت ہے، اور یہ ملت اسی دو قومی نظریے کا وجود کا یہ اثبات ہے اور اس کی یہ دلیل ہے. اور اگر نہیں تو آج فلسطین میں دیکھیے کیا ہو رہا ہے، فلسطین کے اوپر، فلسطین کو، مسئلے کو حل کروانے کے لیے امریکہ کے کمزور صدر باراک حسین اوباما نے مصر میں یونیورسٹی میں آ کے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ ہم اس فلسطین کا مسئلہ حل کروائیں گے، فلسطینی عوام کی سپیرٹ اور ان کے خیالات کے مطابق ہم حل کروائیں گے، یہ اعلان کر کے گئے. اور اس اعلان کے اوپر باراک حسین اوباما کو
نوبل پرائز دیا گیا امن کا, جو امن کا دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے, وہ پرائز پریزیڈنٹ اوباما کو دیا گیا. اور آپ آج اگر ایک ہفتے پہلے کا آپ واشنگٹن پوسٹ پڑھیں تو اس کے ایڈیٹوریل میں چھپنے والے کالم میں لکھا گیا ہے کہ سلامتی کونسل کے اندر جو 6-7 طاقتیں بیٹھی ہیں, وہ تمام کی تمام طاقتیں, وہ 6 کے 6 ممالک, وہ فلسطین کے حق میں ووٹ دیں گے, لیکن سلامتی کونسل میں ان کے ووٹ کو فلسطین کے مخالفت میں امریکہ ویٹو کرے گا. ظلم کس پہ ہوا؟ فلسطینیوں پہ. لوٹے کون؟ فلسطینی. قتل کن کا ہوا؟ فلسطینی مسلمانوں کا. پٹا کون؟ فلسطینی مسلمان. ملک بدر کون ہوئے؟ فلسطینی مسلمان. زمین کن سے چھین لی گئی؟ فلسطینی مسلمانوں سے. آباد کون ہوا؟ یہودی. ظالم کون تھے؟ یہودی. تباہ کاری کرنے والے کون تھے؟ یہودی. فساد پھیلانے والے کون تھے؟ وہ اسرائیلی یہودی صہیونی. اور پھر امن کا نوبل ایوارڈ ملا کس کاز کے اوپر؟ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی حمایت کرنے میں. اور وہ نوبل کا ایوارڈ لے کے اب آپ جا کے کہتے ہیں کہ جناب نہیں, ہم تو اسرائیل کے ساتھ ہیں. یہ دو قومی نظریہ نہیں ہے تو اور کیا ہے کہ دنیا کی تمام کفر کی طاقتیں ایک طرف کھڑی ہیں اور مسلمان ایک طرف کھڑے ہیں. مشرقی تیمور چاہیے؟ ہاں جی, اسے کاٹ دو. کشمیر لٹکتا ہے, لٹکتا رہے. سوڈان کو الگ کر دیا, کیوں؟ ایک عیسائی ریاست بنانی تھی. آج تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کر رہے. 1947 سے لے کے آج تک کشمیر, جوناگڑھ, یہ تمام مسائل سلامتی کونسل کے اقوام متحدہ کے ایجنڈے میں نہیں آتے کہ ان کو وہاں پہ ڈسکس کر لیا جائے. یہ دو قومی نظریہ نہیں تو اور کیا ہے؟ آج پوری دنیا مل کے مسلمانوں کا سماجی, معاشی, معاشرتی, مذہبی, تمدنی استحصال کر رہی ہے, اقتصادی استحصال کر رہی ہے. ابھی تک آپ نہیں مانتے کہ نہیں جناب, یہ دو قومی نظریہ نہیں ہے. یہ دو قومی نظریہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ فرانس میں حجاب پہنا کیوں جرم ہے؟ بیلجیم نے اس کے اوپر کیوں پابندی لگائی؟ یہ دو قومی نظریہ نہیں تو اور کیا ہے؟ کون سی تہذیب مسلمانوں کی تہذیب کو تاراج کرنے کے لیے آگے بڑھ رہی ہے؟ کچھ چھپا ہوا نہیں, سب چھپا ہوا ہے. انٹرنیٹ پہ جا کے دیکھیے یہودیوں کی جو بڑی بڑی ان کی کتابیں پچھلے 2-3 سالوں میں پاپولر ہو رہی ہیں, وہ اسلام کی کمپلیٹ انہیلیشن کے موضوع کے اوپر لکھی گئیں. آپ کہتے ہیں کہ دو قومی نظریے کا وجود ختم ہو گیا. دو قومی نظریہ تو 1947 میں ادھورا تھا, اب آ کے پورا ہوگا. اور قائد اعظم نے جو پورا ان کا سٹینڈ تھا, جو پوری ان کی استقامت تھی, وہ اسی دو قومی نظریے کے اوپر تھی. قائد اعظم نے واضح طور پر 8 جون 1941 کو بنگلور میں اپنے خطاب میں یہ کہا تھا کہ واٹ ایور اٹ بی میسور اور ادر کارنر آف دی ورلڈ, دیر از نیشنل افینٹی اینڈ دا نیشنل ریگارڈ اینڈ افیکشن فار ایچ ادر ویئر ایور اے مسلم بی. The children of Islam now know boundaries and limitations. کہ یہ میسور ہو یا دنیا کا کوئی اور خطہ ہو, جہاں بھی مسلمان ہوں, ان کا جو باہمی تعلق ہے وہ ہمیشہ ان کا ایک ملت کے طور پہ, ایک قوم کے طور پہ, ایک کنبے کے طور پہ, ایک خاندان کے طور پہ ہوتا ہے. اور پھر قائد اعظم نے کہا کہ فرزندان اسلام now نو باؤنڈریز اینڈ لمیٹیشنز, وہ کسی حدود اور قیود کو نہیں مانتے. یہی بات علامہ اقبال نے ہمیں بتائی کہ تمیز رنگ و خون بر ما حرام است کہ ما پروردہ یک نو بہاریں, کہ رنگ اور نسل کی تمیز ہمارے اوپر حرام ہے. کہ ما پروردہ یک نو بہاریں, کیوں؟ کہ ہم بطور ملت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کے سائے میں پلے ہیں. اس لیے چاہے تیونس کا مسلمان ہو, افریقہ کا مسلمان ہو, اسپین کا مسلمان ہو, امریکہ کا مسلمان ہو, انڈیا کا مسلمان ہو, افغانستان کا مسلمان ہو, کینیڈا کا مسلمان ہو, چائنا کا مسلمان ہو, جہاں کا بھی مسلمان ہو, اس کے اوپر نہ کوئی حد لگتی ہے, نہ کوئی قید لگتی ہے. وہ ایک ملت ہیں, وہ ایک ملت ہیں, وہ ایک ملت ہیں. اور بات سنیے,
کہ یہی نوحا، یہی مرثیہ آپ کے بزرگوں نے آپ کے سامنے کیا ہوگا، جو اپنا سب کچھ سرحد کے اس پار چھوڑ کے آئے تھے کہ ہم یہاں پہ کیوں آئے، ہم نے کس لیے حاصل کیا؟ قائد اعظم کی وفات کے بعد اگر یہاں پہ وہ قانون نہ آ سکا تو اس میں قائد اعظم کے نظریے کو کیوں جھوٹا کہا جاتا ہے؟ قرارداد مقاصد کس بات کی پیش رفت تھی، کس بات کی کنٹینیوٹی تھی، کس بات کا تسلسل تھا؟ آبجیکٹو ریزولوشن وہ کس لیے لایا گیا؟ وہ اسی لیے لایا گیا، اور اس حد تک قائد اعظم اس دو قومی نظریے کے اوپر کاربند تھے، اور اس حد تک قائد اعظم دو قومی نظریے کے اوپر یقین رکھتے تھے کہ آپ دیکھیے کہ قائد اعظم نے علی گڑھ یونیورسٹی کے ڈاکٹر ضیاء الدین احمد کے زہرانے میں 8 مارچ 1944 کو ایک سٹیٹمنٹ دی، اور یقین کریں، یقین کریں کہ دو قومی نظریے کے اوپر اس سے بڑی اور کوئی سٹیٹمنٹ ہو ہی نہیں سکتی، کہ جب قائد اعظم نے کہا کہ ایز سون ایز ہندو امبیرسڈ ان اسلام ہی واز آؤٹ کاسٹ ناٹ اونلی ریلیجیسلی بٹ آلسو سوشلی کلچرلی اینڈ اکنامکلی، کہ جب ایک ہندو وہ اپنے مذہب کو چھوڑ کے وہ مسلمانوں کے مذہب میں آ جاتا ہے، وہ اسلام کو قبول کر لیتا ہے، ہی واز آؤٹ کاسٹ، وہ ایک پرانی نسل سے نکل گیا، وہ ایک نئی نسل میں آ گیا، ناٹ اونلی ریلیجیسلی صرف مذہبی طور پر نہیں بٹ آلسو سوشلی اکنامکلی اینڈ کلچرلی، وہ صرف مذہبی طور پہ نہیں، وہ معاشرتی طور پہ، وہ سماجی طور پہ، وہ مذہبی طور پہ، وہ تہذیبی طور پہ، اور وہ معاشی طور پہ اس ملت سے نکل کر وہ اسلام کی ملت میں آ گیا، اور اس کے اوپر آپ وہ خوبصورت مثال دیکھیے جسے میں اکثر کوٹ کرتا ہوں، کہ جب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ اے سلمان ذرا اپنا شجر نصب بتائیے، ذرا اپنے آبا و اجداد کے بارے میں بتائیے، آپ کے آبا و اجداد کون ہیں، آپ کا شجر نصب کیا ہے، تو سلمان فارسی جوش میں آتے ہیں، جلال میں آتے ہیں، اور وہ عاشق رسول انہیں مخاطب کر کے کہتا ہے کہ میرے جتنے بھی رشتے تھے وہ سب ملت اسلامی میں داخل ہونے کے بعد وہ قربان کر دیے گئے، اب میرا شجر نصب فقط اور فقط یہ ہے کہ سلمان ابن اسلام، کہ اب میں فرزند اسلام ہوں، میرے اوپر کوئی قطغن نہیں لے رہی، میرے اوپر کسی اور تمدن کا، میرے اوپر کسی جد کا، میرے اوپر کسی نسب کا کوئی اختیار نہیں رہا، اور یہی وہ نوحہ ہے کہ جسے حضرت علامہ اقبال ہمیں بتاتے ہیں اپنی تصنیف جاوید نامہ میں، کہ جب علامہ مولانا رومی کے ساتھ اپنی روحانی معراج پہ گئے، اور اس معراج میں جو جو مشاہدات حضرت علامہ اقبال کو نصیب ہوئے، ان اپنے مشاہدات کو حضرت علامہ نے جاوید نامہ میں رقم کیا، اور ان مشاہدات میں حضرت علامہ ہمیں ایک واقعہ بتاتے ہیں کہ نوحہ ابو جہل در حرم کعبہ، کہ ابو جہل حرم کعبہ میں بیٹھ کے ایک نوحہ کرتا ہے، اور وہ نوحہ ابو جہل کس کے متعلق کرتا ہے؟ حضور رسالت مآب امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نوحہ کرتا ہے، اور ابو جہل کیا کہتا ہے؟ مذہب او قاطع ملک و نسب، کہ حضور کا جو مذہب ہے، اس کا جو مذہب ہے وہ ملک کا اور نسب کا کلا کما کر دیتا ہے، وہ اس کو ختم کر دیتا ہے، از قریش و منکر از فضل عرب، حضور خود خاندان قریش سے تعلق رکھتے ہیں لیکن کسی عربی کی اجمی کے اوپر فضیلت کو نہیں مانتے، در نگاہ او یکے بالا و پست، حضور کی نگاہ میں تمام چھوٹے اور بڑے برابر ہیں، با غلام خیش بر یک خان نشست، ابو جہل یہ نوحہ کرتا ہے کہ حضور نے قریش کی عزت کو خاک میں ملا دیا، با غلام خیش بر یک خان نشست، اپنے غلام کے ساتھ ایک دسترخوان کے اوپر بیٹھ گیا، پھر ابو جہل نوحہ کرتا ہے کہ قدر احرار عرب نہ شناختہ، کہ حضور نے
عرب کے آزاد منش لوگوں کی، عرب کے ان وجیہ و جمال لوگوں کی قدر نہیں پہچانی، قدر احرار عرب نہ شناختہ. پھر کیا کیا؟ ابو جہل نوحہ کرتا ہے، شکوہ کرتا ہے، گلا کرتا ہے کہ با کلفتہ نے حبش در ساختہ، حبش کے چپٹی ناکوں والے حبشیوں کے ساتھ جا کے حضور نے اپنا رشتہ اور اپنی سنگت پانت لی. یہ نوحہ تھا ابو جہل کا، اور یہی پیغام دیا ہمیں حضرت قائد اعظم نے کہ جب کوئی بھی کسی مذہب کو چھوڑ کے اسلام میں داخل ہوتا ہے تو وہ پھر ایک مذہب ایک ملت بن جاتا ہے. آپ حج میں دیکھیے، حج میں کیا ہوتا ہے؟ سبھی سردار، سبھی غلام، سبھی امیر، سبھی غریب، سبھی امام، سبھی مقتدی، سبھی قائد، سبھی کارکن، سبھی مزدور، سبھی سرمایہ دار، سبھی جاگیردار، سبھی کسان ایک لباس میں، ایک آواز میں، ایک ترانہ گاتے ہوئے، ایک خدا کو یاد کرتے ہوئے وہ وہاں پہ آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. صرف مذہبی تفریق کو ختم نہیں کیا بلکہ رسول اللہ کے دین نے، رسول اللہ کی ملت نے، رسول اللہ کے کنبے نے انسانیت میں موجود تمام طبقات کی نفی کر دی کہ کوئی چھوٹا نہیں، کوئی بڑا نہیں. فضیلت اس کی ہے جو اپنے تقوے میں بلند ہوگا، جو اپنے تقوے میں بڑا ہوگا. اور یہی پیغام ہمیں حضرت قائد اعظم نے دیا، اور یہی دو قومی نظریہ کی بنیاد ہے. اور قائد اعظم کو سیکولر کہنے والے قائد اعظم کی اس للکار کا کیا جواب دیں گے جو قائد اعظم نے 22 مارچ 1939 کو لیجسلیٹو اسمبلی دلی میں خطاب کرتے ہوئے دی. اور قائد اعظم نے ہندو سامراج کو اور برطانوی سامراج دونوں کو مخاطب کر کے قائد اعظم نے کہا کہ تم اگر ہماری ملت کے وجود کو یہاں پہ مٹانا چاہتے ہو تو یاد رکھو ایسا نہیں ہوگا. اور قائد اعظم کے لفظوں کو دیکھیے، یقین کیجئے کہ آج آپ کو وہی حالت پاکستان میں نظر آتی ہے جو 1939 میں حضرت قائد اعظم کو وہاں پہ نظر آئی. اور وہ ہندوؤں کو اور برطانویوں کو لیجسلیٹو اسمبلی میں للکارے بغیر نہ رہ سکے. اور قائد اعظم انہیں مخاطب کر کے کہتے ہیں، لیٹ می ٹیل یو اینڈ آئی ٹیل بوتھ آف یو دیٹ یو الون اور دس آرگنائزیشن الون اور کمبائنڈ ول نیور سکسیڈ ان ڈسٹروئنگ آور سولز. کہ میں تم دونوں کو، برطانویوں کو اور ہندوؤں کو یہ مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ تم مل کر یا اکیلے اکیلے کبھی بھی ول نیور سکسیڈ ان ڈسٹروئنگ آور سولز، ہماری روحوں کو برباد کرنے میں تم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکو گے. یو ول نیور بی ایبل ٹو ڈسٹروائے دیٹ کلچر، تم کبھی بھی اس کلچر کو تباہ کرنے کے حامل نہیں ہو سکو گے، اس کے متحمل نہیں ہو سکو گے. وچ وی ہیو انہیریٹیڈ دا اسلامک کلچر، جو ہم نے اسلامی ثقافت سے حاصل کیا ہے، جو ہمارا اسلامی ورثہ ہے، جو ہماری اسلامی ثقافت ہے. اینڈ قائد اعظم کی یہ للکار دیکھیے کہ دیٹ اسپرٹ ول الائیو از گوئنگ ٹو لائیو اینڈ ہیز لائیو. او ہندوؤں، او برطانویوں، یاد رکھو کہ ہمارے اس جذبے کو تم نہیں مار سکتے، وہ جذبہ زندہ رہے گا، وہ جذبہ ہے اینڈ ہیز ٹو لائیو، اور وہ زندہ تھا اور ہمیشہ کی طرح وہ جذبہ زندہ رہے گا. یہ للکار، یہ یلغار، یہ پکار، یہ کسی سیکولر کی، یہ کسی لادین کی نہیں ہو سکتی. اور اسی لیے میں نے اپنی بات کی ابتدا میں حضرت علامہ کے یہ اشعار آپ کو یاد کرائے تھے کہ پھر مار گئے روح و بدن پیش ہے دل کو، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پا مر دیے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. یورپ کی مشینوں سے، یورپ کی توپوں سے، یورپ کی کرنسیوں سے، یورپ کے میڈیا سے، یورپ کی ثقافتی، تہذیبی، فکری یلغار سے اسلامی ثقافت کو دبایا نہیں جا سکتا، اسلامی ثقافت کو ختم نہیں کیا جا سکتا. قائد اعظم نے اس دن کہا تھا 22 مارچ 1939 کو. ہم آج یہاں پہ قائد اعظم کے اس عہد سے یہ تجدید کرتے ہیں کہ دے ول نیور سکسیڈ ان ڈسٹروئنگ آور سولز،
وہ ہماری روحوں کو تباہ کرنے میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے. And they will never be able to destroy their culture which we have inherited, the Islamic culture. اور وہ ہماری اس اسلامی ثقافت کو کبھی تباہ نہیں کر سکیں گے, وہ کبھی اسے destroy نہیں کر سکیں گے, وہ کبھی پاکستان کے نام سے, اس کے مقدس نام سے, وہ کبھی بھی اسلامی جمہوریہ کا لفظ, اسلامی جمہوریہ کا لقب وہ کبھی بھی ختم نہیں کر سکیں گے. ہم اپنے قائد سے, ہم اپنی ملت کے پاس بان سے, ہم اپنی ملت کے نگہبان سے یہ عہد کرتے ہیں, یہ پیمان باندھتے ہیں, یہ وعدہ کرتے ہیں, یہ تجدید کرتے ہیں کہ اس دن بھی یہ سرمایہ دار, یہ بڑے بڑے دانشور, میرے قائد, یہ تیری بات کو نہیں مانتے تھے, انہوں نے تجھے جھٹلایا تھا. آج بھی وہی یونینس, آج بھی وہی سرمایہ دار, آج بھی وہی مغربی فکر کے مقلد مفکرین, آج وہ ہمیں اس سے ہٹانا چاہتے ہیں. کل بھی یہ عوام, یہ مسلمان قائد کی فکر کے ساتھ کھڑے تھے, یہ آج بھی قائد اعظم کی اس اسلامی فکر کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ کل بھی قائد کے فکر کے دفاع کے لیے قربان ہو گئے تھے, ہم آج بھی قائد کے پاکستان کے دفاع کے لیے, قائد کے نظریے کے دفاع کے لیے ہمیں قربان ہونا پڑا, ہم قربان ہو جائیں گے لیکن پاکستان کی اس عظمت کا دفاع کریں گے جو ہمیں ہمارے قائد نے سونپی ہے. اگر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی ملائی نوعیت کی شریعت نافذ کی جائے گی تو ہم اس کے کبھی بھی حامی نہیں. ایسی شریعت جس میں صرف ایک مکتبہ فکر اکاموڈیٹ ہو وہ کبھی اسلامی شریعت نہیں ہوگی. جو کسی دوسرے مکتبہ فکر کو اکاموڈیٹ نہ کر سکے وہ کبھی اسلامی شریعت نہیں ہوگی. ہم مصطفی شریعت کے ماننے والے ہیں, ہم مدنی شریعت کے ماننے والے ہیں جس میں عیسائی بھی انہی حقوق کے ساتھ رہتے تھے, یہودی بھی انہی حقوق کے ساتھ رہتے تھے, اور ہم اس شریعت کے قائل ہیں جس کی اجتہادی روح مفقود نہیں ہوتی, جامد نہیں ہوتی, ساکن نہیں ہوتی, ہر لحظہ ہر لمحہ متحرک رہتی ہے. اور واحد یا تسنیہ نہیں جمع مکاتب فکر کو, جمیع مکاتب فکر کو اکاموڈیٹ کرتی ہے, انہیں مساوی حقوق دیتی ہے جینے کے, رہنے کے, اور ریاستی قانون سب کے اوپر برابر لاگو ہوتا ہے. جس طرح میرے مصطفیٰ نے کہا کہ اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو ہاتھ کاٹ دیے جاتے. سب شہریوں پہ برابر اس کا اطلاق ہوتا ہے. اس شریعت کو مانتے ہیں جس کہ مکمل ثبوت قرآن اور سنت فراہم کرتی ہے, جو یمن میں معاذ بن جبل لے کے گئے اور جس شریعت کا مظاہرہ مدینہ میں قحط کے دوران فاروق اعظم نے کیا کہ جب مدینہ میں قحط پڑا قرآن کا فیصلہ ہے کہ چور کے ہاتھ کاٹ دو, جب مدینہ میں قحط پڑا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن کا یہ فیصلہ, قرآن کی مقرر کی ہوئی یہ سزا معطل کر دی, حکمران کی مومن کی جرت کو دیکھیے, اور فرمایا کہ اس وقت یہ سزا نافذ ہوگی
جب ریاست اپنے شہریوں کو مساوی طور پر غلہ تقسیم کرے گی. جب غلہ نہیں تو چوری فطری عمل ہوگا اور سزا نہیں دی جا سکتی. اجتہادی قوت سے وہ شریعت آگے بڑھتی ہے, ہر مسلک کو, ہر مکتبہ فکر کو, ہر مذہب کو اپنے اندر اکاموڈیٹ کرنے کی, اپنے اندر اسے تحفظ فراہم کرنے کی ضمانت دیتی ہے. ہم اس شریعت کی, اس پاکستان کی بات کرتے ہیں. اور اگر ہمیں یہ تانا دیتے ہو کہ تم مذہبی پاکستان, اسلامی پاکستان سے اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ نہیں کر سکتے, تو پچھلے 63-64 برسوں کا تناسب نکال لیتے ہیں کہ سیکولر, دا گریٹ ڈیموکریسی آف دا ورلڈ, جسے ہیلری کلنٹن کہتے ہوئے نہیں تھکتی, اس انڈیا میں اور پاکستان میں اقلیتوں کے قتل کا تناسب دیکھ لیجئے. آپ کو یاد ہوگا جب گوجرا میں واقعہ پیش آیا تو وزیر اعظم پاکستان سمیت پوری پاکستان کی انتظامیہ اپنے ان نکلیتی بھائیوں اور بہنوں سے ہمدردی کرنے کے لیے وہاں پہنچ گئی تھی کہ آپ ہماری طرح برابر کے شہری ہیں. اور دا گریٹ ڈیموکریسی آف دا ورلڈ, اس میں سرکار کی نگرانی میں اقلیتوں کو قتل کیا جاتا ہے. مذہبی ریاست ترقی نہیں کر سکتی. تو آپ کی سیکولر ریاستوں کا چہرہ بھی ننگا ہے. کیوں بھولتے ہو انہیں؟ انڈیا کی آپ کو معلوم ہے کہ کل آبادی 1.2 بلین ہے, 1.25 ارب سے زیادہ ہے انڈیا کی کل آبادی. اور جو انڈیا کی خط غربت سے نیچے آبادی ہے 42% ہے. اور انڈیا کی 650 ملین آبادی ٹوائلٹ جیسی بنیادی سہولت سے محروم ہے. 650 ملین, کتنا, 65 کروڑ آبادی وہ ٹوائلٹ سے محروم ہے. ہمیں کہتے ہو کہ یہاں پہ دہشت گردی ہے, بلوچستان سلگ رہا ہے, یہ ہے وہ ہے. پاکستان میں ایک ناخن سے بھی چھوٹی تحریک ہے علیحدگی کی بلوچستان میں, لیکن انڈیا میں 8 تحریکیں, بڑی بڑی تحریکیں علیحدگی کی موجود ہیں. پاکستان میں کسی مندر, کسی چرچ کو کبھی نہیں گرایا گیا. انڈیا میں گولڈن ٹیمپل بھی مسمار کیا گیا اور بابری مسجد بھی شہید کی. کون برے ہیں, سیکولر یا اسلامی؟ سترہ دہشت گرد تحریکیں ہیں انڈیا کی, اور انڈیا میں جو سالانہ قتل ہے وہ کم و بیش 37,000 قتل ہوتا ہے سالانہ انڈیا میں. اور جو سالانہ ریپ ہے تقریباً 15,500 سالانہ ریپ ہوتا ہے انڈیا میں. اور یہ میں یونائٹڈ نیشنز کے فگرز آپ کے سامنے کوٹ کر رہا ہوں, تکے پہ نہیں. اور دوران زچگی 63,000 خواتین سالانہ مر جاتی ہیں انڈیا میں, اور 8 ملین بچے
80 lakh بچہ کم و بیش وہ غربت کے باعث تعلیم سے سالانہ محروم ہو جاتا ہے. سیکولر چہرہ بھی دیکھ لو. ہمیں کہتے ہو کہ تم اسلامی پاکستان کو کیسے چلاؤ گے, آپ کا چہرہ بھی ہمیں معلوم ہے اور آپ کے سیکولروں کا پردھان منتری اور پتہ نہیں کیا کیا بہادر امریکہ. جس کی سالانہ جو اوسط ہے قتل کی اس کا کم سے کم فگر ان کی اپنی ایف بی آئی کی کرائم بیورو کی رپورٹ کے مطابق وہ 15,000 سے زائد قتل ہوتے ہیں سالانہ امریکہ میں. اور کم از کم ان کی ایف بی آئی کے کرمینل بیورو کی کرائم بیورو کی رپورٹ کے مطابق 85,000 ریپ ہوتا ہے امریکہ میں سالانہ, جسے زنا بالجبر کہتے ہیں, اور 21,60,000 اوسطن 21,60,000 ڈاکے پڑتے ہیں امریکہ میں اوسطن کم از کم ایف بی آئی کی رپورٹ کے مطابق. اور 46.2 million تقریباً 4,62,00,000 کی آبادی امریکہ صاحب بہادر جو افغانستان میں امن لا رہے ہیں, عراق میں امن لائے ہیں, اس سے پہلے ویتنام اور کمبوڈیا میں وہ امن لائے تھے, اور فلسطین میں اسرائیلیوں کی مدد کر رہے ہیں کہ امن قائم ہو جائے, ان حضرت کے اپنے 4,62,00,000 لوگ خط غربت سے نیچے تمام بنیادی انسانی سہولتوں سے محروم ہیں. اور ان کی کل آبادی کا یہ 4.5% حصہ ہے جو طبی سہولیات, بنیادی طبی سہولیات نہ ہونے سے موت کے گھاٹ اتر جاتا ہے. یہ دنیا کی سب سے بڑی سیکولر طاقت کا یہ چہرہ ہے. ہمیں تانا دیتے ہیں کہ جناب آپ کی جو مذہبی طاقتیں ہیں وہ سکول اڑا دیتی ہیں, بچیوں کو پڑھنے نہیں دیتی. مجھے بتائیے پینسلوینیا میں آپ کی آمش سوسائٹی کیا کرتی ہے؟ کیا وہاں سے وہاں پانچویں سے اوپر کسی بچے کو یا کسی بچی کو پڑھنے کی اجازت ہے؟ یہ میں امریکہ کی بات کر رہا ہوں, پینسلوینیا اسٹیٹ کی. بجلی انہوں نے آج تک وہاں پہ ان کی اس کمیونٹی نے, مذہبی کمیونٹی نے نہیں لگنے دی جن کا تصور یہ ہے کہ ہم حضرت عیسیٰ کے زمانے میں زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں. انٹرنیٹ پہ موجود ہے, میں کوئی غیر ذمہ دارانہ بات نہیں کر رہا. پانچویں سے اوپر وہ کسی کو پڑھنے نہیں دیتے وہاں پر. سکول گرا دیے گئے, مسمار کیے گئے, پروٹیسٹ کیا ان لوگوں نے اور کئی اشروں کے اوپر محیط ان کی یہ موومنٹ ہے. وہ کیوں نہیں بنتی سی این این اور سکائے اور اے بی سی اور ان کے فاکس اور بی بی سی کی خبروں کی سرخیاں, وہ کیوں نہیں بنتی بتائیے. سوات میں ایک اڑنے والا سکول, آپ کے دنیا کے ٹی وی چینلز وہ اسے اٹھا رہے ہو تو سوات میں سکول اڑ گیا, سوات میں سکول. یہ پینسلوینیا میں کیا ہو رہا تھا؟ سو اپنے چہرے کو بھی دیکھیے. اور یہ میں نے صرف جمہوریت کے دو ناموں کا حوالہ دیا ہے آپ کو. اگر ان ڈیٹیل جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت دنیا کے ان سیکولر ممالک کی حالت کیا ہے. ان کا معاشرہ اجڑ چکا, سنگل پیرنٹ چائلڈ جیسے کالے قوانین ان تہذیبوں نے متعارف کروائے کہ ہمیں باپ کا نہیں پتا باپ کون ہے, ہمیں بچہ چاہیے عورت سے.
یہ سیکولر ممالک میں قوانین بنتے رہے، اسلامی ممالک میں قوانین نہیں بنے. تو میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے ساتھیوں، بالخصوص میرے وہ نوجوان ساتھیوں جنہیں تھوڑے سے ماڈرن طبقے میں اس سیکولر یلغار کا سامنا ہے، جو یونیورسٹی یا کالج میں پڑھتے ہیں یا کسی ایسے پیشے سے وابستہ ہیں جہاں اس لعنت کی یلغار ہے، سیکولرزم کی لعنت کی، گھبرائیے مت، ڈریے مت، مقدمہ آپ کے حق میں ہے. کیوں؟ کہ اس کا دفاع، سیکولرزم کا دفاع شیطان کر رہا ہے اور اسلام کا دفاع رحمان کر رہا ہے. یہ دو قوتیں آمنے سامنے ہیں اور دو گروہوں کی یہ لڑائی ہے، حزب الرحمان کی اور حزب الشیطان کی. حزب الشیطان باطل اور لادین قوتوں کا نام ہے، حزب الرحمان وہ اللہ کی ذات پہ یقین رکھنے والے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھنے والے وہ لوگ ہیں. اور اس لیے آج ہم جس ہستی کے آستانے پہ جمع ہیں، ہمارا یہاں بھی یہی تجدید عہد ہے کہ اسی پاکستان کے ظہور کے دن ہمارے مالک کا، ہمارے مرشد کا، ہمارے قائد کا، ہماری تحریک کے رہبر و رہنما کا، ہماری تحریک کے بانی کا ظہور ہوا. اور آج جب ہر شخص اپنے اپنے ایجنڈے کی تکمیل میں لگا ہے، یہ واحد وہ تحریک ہے جو اللہ کے ایجنڈے کی تکمیل میں لگی ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، جاؤ لوگوں کو حکمت کے ساتھ، تدبر کے ساتھ، بصیرت کے ساتھ، ادعو الی سبیل ربک، اپنے رب کے راستے کی طرف لوگوں کو دعوت دو. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. یہ وہ جماعت ہے قرآن کے اس آفاقی حکم کے تحت چلی ہوئی کہ لوگوں کو دعوت دیتی ہے. انبیاء نے کیا کیا؟ انبیاء نے کیا کیا؟ انبیاء نے دعوت دی. حضور رسالت مآب نے کیا کیا؟ حضور نے لوگوں کو دعوت دی. آج آپ صوفیاء کی تاریخ دیکھیں، صوفیاء کا کیا کردار تھا؟ ادعو الی سبیل ربک، انہوں نے لوگوں کو اپنے رب کے راہ کی طرف بلایا. اور آج آپ کے ذمے میرے مالک نے، میرے مرشد نے، میرے قائد نے سفید دستاریں، امن کی دستاریں آپ کے سر پہ رکھ کے آپ کو کیا ڈیوٹی دی کہ لوگوں کو جا کر کیا کہو؟ الی سبیل ربک، اپنے رب کی طرف بلاؤ. مجھ پر، آپ پر، ہر مسلمان پر، اللہ کی ذات پر یقین رکھنے والے ہر مومن مسلمان پر یہ فرض ہے کہ آج وہ امن کی دستار اپنے سر پہ سجائے اور ادعو، وہ دعوت دے لوگوں کو الی سبیل ربک، اپنے رب کی راہ کی طرف. اور ولتکم منکم امتن، تم میں ایک ایسی جماعت ہو جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے اور برائی سے روکے اور امر کا حکم کرے، اللہ کی معرفت کا حکم کرے. آج میرے بھائیو، یہ میری ذمہ داری ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے
اور یہ ہم نے اپنے مالک سے اپنے مرشد سے یہ عہد وابستہ کرنا ہے کہ واپس جاؤ اور جا کر اپنے گلی کوچوں میں یہ منادی کر دو، آؤ اللہ کی طرف، ففروا الی اللہ، آؤ اللہ کی طرف. اور یہ دیکھیے اللہ کی طرف بلانے کی جو تاثیر ہے اس کی برکت دیکھیے. اور میں ہمیشہ یہ مثال دیتا ہوں اور آج بھی میں آپ کو یہ مثال دوں گا کہ خدا کی رحمت کی نشانیاں دیکھیے، کہ جب میرے مالک نے اس تحریک کا آغاز کیا تھا، کیا جانصاروں کی اور مریدین کی اور تابع فرمانوں کی کوئی کمی تھی، کوئی قلت تھی؟ ایک معیار مقرر کیا اور صرف 3 لوگوں سے اس جماعت کا آغاز کیا، کوئی وسائل نہیں تھے، کوئی سہولیات نہیں تھیں، بغیر وسائل کے، بغیر سہولیات کے ہمارے وہ اولین، ہمارے اصلاحی جماعت کے وہ اولین صدور، وہ اپنے گھروں کی، اپنے جذبات کی وہ قربانیاں دے کے نکلے. کس لیے؟ ادعوا الی سبیل ربک، لوگوں کو، عامۃ الناس کو وہ اللہ کی راہ کی طرف بلانے کے لیے نکلے. اور یہ وہ زمانہ تھا جب ایک نیازی رحمت اللہ علیہ، ایک صوفی، ایک حاجی، ایک قادری، ایک ایک کر کے اس میں داخل ہوئے. اور یہ وہی سنت تھی، ہر اسلامی جماعت، ہر اسلامی تحریک کی یہ سنت ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، کہ جب سلسلہ شروع فرمایا تو ایک خدیجہ، ایک ابو بکر، ایک علی، ایک زید، ایک بلال، ایک حمزہ، ایک عمار، ایک ایک کر کے، ایک ایک کر کے، ایک ایک کر کے اس میں داخل ہوئے. اور پھر وہ وقت آیا کہ اللہ نے قرآن میں منادی کر دی کہ یدخلون فی دین اللہ افواجا، آج لوگ دین میں جوک در جوک داخل ہو رہے ہیں. اور آج آپ دیکھیے کہ حضور کے نقش قدم پر، حضور کی سنت پر، قرآن کے احکام پر اس جماعت کی مستحکم اور مضبوط بنیادیں کھڑی ہیں، اور اس سنت کے مطابق، جس سنت کو لے کے صحابہ چلے، صحابہ کی اس سنت کو زندہ کرتے ہوئے، صحابہ کے اس پیغام کا عملی پیکر بنتے ہوئے، یہ اصلاحی جماعت کے صدر دنیا کے طول و عرض میں سفید دستار امن کی سر پہ سجائے پھیل گئے، قربانیاں دیتے گئے، داستانیں رقم کرتے گئے، تاریخ بناتے گئے اور آگے بڑھتے گئے، ایک ایک کر کے، ایک ایک کر کے، ایک ایک کر کے. آج دنیا کا کوئی کونا نہیں بچا، آج دنیا کا کوئی خطہ نہیں بچا کہ جس خطے میں لوگ اللہ کی طرف راغب نہ ہو رہے ہو، لوگ ففروا الی اللہ کو بتا رہے ہیں. یہ کس کی برکت ہے؟ یہ قرآن کی اس آفاقیت کی برکت ہے، یہ قرآن کی اس ابدیت کی برکت ہے، یہ قرآن کی اس عالمگیریت کی برکت ہے، یہ قرآن کی اس دوامیت کی برکت ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہونے کی برکت ہے. اور یہ برکت ہے اس اسم ذات کی کہ جس اسم ذات کا پیغام اپنے سینوں میں سجائے، یہ صدر کہلاتے ہیں اور دنیا کو جا کے کہتے ہیں، دعوت دیتے ہیں کہ آؤ، میرے سلطان العارفین نے در کھول دیا ہے، تم بھی صدر ہو جاؤ، سینہ صاف کر دو. اور آج اللہ کی دعوت کے لیے، سنت کی دعوت کے لیے، دین کی دعوت کے لیے، قرآن کی دعوت کے لیے، اور اگر میں کمپریہنسو جملہ استعمال کروں تو امن کی دعوت کے لیے، آپ تھوڑے ہیں یا بہت، ہلکے ہیں یا بھاری، گھروں سے نکلیں گے، جائیے لوگوں کو، آج آپ کے ملک کو دیکھیے کہ کیا آفت ہوتی ہے،
ملت کو دیکھیے کہ کیا آفت ٹوٹی ہے، جائیے لوگوں کو نوید صبح دیجیے، جائیے لوگوں کو امن کی بشارت دیجیے، جائیے لوگوں کو امن کا پیغام دیجیے، لوگوں کو تحفظ کا یقین دلائیے. کیا ہو دنیا میں جہاں بھی جاؤ گے فساد ادھر سے ہوگا، ففر ادھر نہ ہو، اللہ کی طرف آؤ. کیوں؟ کہ یہ امن کا راستہ ہے، جو اس میں داخل ہو گیا وہ امن پا گیا. اور یقین جانیے کہ خدا سے غفلت، خدا سے دوری، مغربی اور ہندو تہذیب میں رنگے جانے کا یہ نتیجہ ہے کہ آج ہمارے ملک کے طول و عرض میں آگ لگی ہے. آگ بجھانے کے لیے پانی آتا ہے مگر آفت بنتا ہے، سب کچھ باہر چلے جاتا ہے، پانی سوکھتا ہے تو زلزلے آتے ہیں، غور کر دیتا ہے ہر چیز. جلدی لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیے، لوگوں کو اللہ کا پیغام یاد دلائیے. یہ عام سنت نہیں ہے، یہ وہ سنت ہے جس سنت کے لیے میرے رسول نے پتھر کھایا، یہ وہ سنت ہے جس سنت کے لیے میرے رسول کا خون مبارک آپ کے بدن مبارک سے بہا، یہ وہ سنت ہے جس سنت کے احیاء کے لیے میرے رسول کے دمدار شہید ہوئے، یہ وہ سنت ہے جس سنت کے لیے میرے حضور کے بدن میں تیر لگے، میرے حضور کو خراشیں آئیں، میرے حضور کے بدن سے لہو ٹپکا. اور یہ وہ سنت ہے جس کے لیے صحابہ نے قربانی دی، یہ وہ سنت ہے جس کے لیے بدر سجا، جس کے لیے احد سجا، جس کے لیے اجنا دین سجا، جس کے لیے قادسیہ سجا، جس کے لیے یروشلم سجا. یہ وہ سنت ہے جس سنت کو قائم رکھنے کے لیے کربلا سجا، جس سنت کو قائم رکھنے کے لیے آج تک مومنین، آج تک صدیقین، آج تک صالحین، آج تک اولیاء کاملین، آج تک علماء ربانیین قربانیاں دیتے چلے آ رہے ہیں، الزام سہتے چلے آ رہے ہیں، تانے سہتے چلے آ رہے ہیں، لیکن وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. اور اس وقت پوری دنیا کے دانشور یہ مانتے ہیں، ان کی ٹیمپل یونیورسٹی کے پروفیسر ڈیوڈ ہیرنگٹن واٹ نے یہ تسلیم کیا کہ اس وقت دنیا میں اگر کوئی مذہب سب سے زیادہ بڑھ رہا ہے تو وہ اسلام ہے، اگر دنیا میں کوئی سب سے مقبول مذہب ہے تو وہ اسلام ہے. تمام تانوں کے باوجود، تمام تعصب کے باوجود، تمام تشدد کے باوجود، ان کی اپنی تمام نادانیوں اور اغیار کی تمام سازشوں کے باوجود، خدا کا دین تھما نہیں، خدا کے دشمن یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ دین بڑھ رہا ہے، یہ دین پھیل رہا ہے، یہ رک نہیں رہا. اسی لیے میرے مالک نے یہ آپ کو تحریک کا آغاز کرتے ہوئے آپ کو یہ بتایا تھا کہ کوئی یہ سمجھے کہ ہمارے قدم جم جائیں گے، کوئی یہ سمجھے کہ ہمارے قدم رک جائیں گے، کوئی یہ سمجھے کہ ہمارے قدم تھم جائیں گے. نہیں، نہ ہم تھمے ہیں نہ ہم رکے ہیں، ہمارے مالک نے ہمیں یہ جذبہ دے کر دیا کہ جاؤ دنیا میں اعلان کر دو کہ مصطفیٰ کے غلاموں کا قافلہ نہ تھکا ہے نہ رکا ہے، نہ تھکے گا نہ تھمے گا، نہ تھک سکتا ہے نہ تھکے گا، یہ بڑھ رہا ہے، یہ بڑھتا جائے گا، یہ بڑھتا جائے گا، یہ بڑھتا جائے گا، یہ بڑھتا جائے گا، یہ بڑھتا جائے گا. اور پوری دنیا کو یہ امن کی ضمانت دے گا، پوری دنیا کو یہ امن کا گہوارہ بنا دے گا. آئیے آج یہی عہد کر کے ہم نے جانا ہے کہ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. عارفوں کا قافلہ، عارفوں کا قافلہ، عارفوں کا قافلہ، عارفوں کا قافلہ. آج عارفوں کے سلطان سے عارفوں کا یہ قافلہ عہد کرتا ہے کہ ہم آگے بڑھے، ہم نے قربانیاں دیں، ہم اور بھی آگے بڑھیں گے، ہم اور بھی قربانیاں دیں گے، امن کے ساتھ،
محبت کے ساتھ، دلیل کے ساتھ، تشدد کو اپنائے بغیر، تعصب کو اپنائے بغیر، اس پیغام کو ہم دنیا کے کونے کونے میں لے جائیں گے، دنیا کی آخری سرحد تک لے جائیں گے، اور اس امن کا نفاذ کریں گے جس امن کی دعوت ہمیں خدا کے قرآن نے دی ہے. اور شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے.